ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. صدق الله العلي العظيم. سبحان اللہ، تلاوت کلام پاک سنی ہے جی. اب ہم سنیں گے رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہیں اب غیر کم کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھے تلوار تیرا، چڑھے دیکھ کے تلپا تیرا. تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، چھڑکی وسلم علیک یا حبیب اللہ. سائے میں تمہارے ہیں، سائے ہماری ہے قربان دیا.
شان تمہاری ہے، دعوے میں تمہارے ہیں، کیا پیش کروں تم کو، کیا چیز ہماری ہے، اتارا کروں میں، یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان بھی تمہاری ہے، سائے میں تمہارے ہیں، نقشہ شیرا دل کش ہے، صورت تیری پیاری ہے، نقشہ شیرا دل کش ہے، واللہ ہانی نقشہ میں گشت گنا سر کٹاتے گئے تیرے نام پہ مردان عرب، جس نے تمہیں دیکھا ہے میرے آقا، جس نے تمہیں دیکھا ہے، لا
قربان دلو جانم کیا شان تمہاری ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت ہے، رفت ہے، شان ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا صدقہ دنیا و آخرت میں عطا فرمائے. رکن مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا حاجی محمد شاہد اتاری مدنی حافظہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ سلسلے میں شامل ہو چکے ہیں، تشریف لا چکے ہیں. رکن شورا کی آمد مرحبا، اللہ کریم آنا مبارک فرمائے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. آج پازیٹیو ایٹیٹیوڈ میں انشاءاللہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا پچھلے سلسلے میں، میں بہت کچھ سیکھتا ہوں، میرے استاد بھی ہیں، نگران بھی ہیں، مجلس رابطہ بین العلماء والمشائخ میں مرکزی مجلس شورا میں ذمہ داری ہے، تو میرا بھی چونکہ مجلس باب المدینہ سطح پر مجھے ذمہ داری کا ہے شرف ملا ہوا الحمدللہ، تو میرے نگران بھی بنتے ہیں. تو میں نے جو سیکھا ہے رکن شورا سے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے حوالے سے، یہ کچھ آپ سے انشاءاللہ شیئر بھی کروں گا. میسج ایک شامل کرنا چاہوں گا، پنڈی مہروال خوشاب سے میسج ہے کہ میسج کرنے والے ہیں، ان کا بھائی ہے محمد رمضان، 14 سال کا ہے، کینسر ہے، حالت بہت نازک ہے، خون کی الٹیاں
آ رہی ہیں کہ دعا کے لیے کہا ہے انہوں نے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے بھائی پر اپنی رحمتوں کا سایہ فرمائے, صحت سلامتی عافیت تندرستی عطا فرمائے, اپنی حفظ و امان میں رکھے, شفاء کاملہ صحت نافعہ عطا فرمائے. تمام ناظرین آمین بھی کہہ دیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دعا ان کے حق میں, ہمارے محمد رمضان بھائی ہیں, 14 سال عمر ہے, عمر بھی زیادہ نہیں ہے تو ابھی چھوٹے ہی ہیں, اللہ ان کے حق میں بھی قبول فرمائے, اور ہم سب کے جتنے عزیز رشتہ دار بیمار ہیں اللہ سب کے حق میں اس دعا کو قبول و منظور فرمائے, اور ہمارے مریضوں کو اپنی رحمت سے اچھا فرمائے. میرے سنت بڑی پیاری بات اللہ کریم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ تو سارے مریضوں کو اللہ شفا دے دے, تو سارے مریضوں کو اللہ شفا دے دے, اچھا ہے فقط وہ جو بیمار مدینہ ہے. اللہ ہمیں مدینہ طیبہ کی محبت عطا فرمائے, اور اس کی مدینہ طیبہ کی یاد میں گھلنے کی اللہ سعادت بھی عطا فرمائے, تو نور اللہ نور ہے سبحان اللہ. بہرحال اللہ پاک رحمت فرمائے, عافیت اور سلامتی عطا فرمائے. پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کی اہمیت پر بات کریں گے انشاءاللہ. ابتدا سیدھے ہاتھ سے تو یوسف بھائی. جی الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین, اما بعد, مثبت رویہ. جی بات تو دو لفظوں کی ہے صحیح, مگر بڑی گہری ہے. کیا بات, یہ مثبت رویہ. جی مثبت جو لفظ ہے یہ عربی کا لفظ ہے, اور رویہ یہ فارسی کا لفظ ہے, یہ مل کر مثبت رویہ بنتے ہیں, گڈ ایٹیٹیوڈ. کیا بات. اب انسان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے نا سلمان بھائی, جی یہ اس کے لائف سٹائل کو متعین کرتا ہے کہ بندہ کس ذہنیت کا حامل ہے. اگر کسی شخص کے بارے میں کوئی گفتگو شروع ہو تو سب سے پہلے سامنے والے کے ذہن میں اس کی ایک تصویر بننا شروع ہوتی ہے, اس کا ایک امیج بننا شروع ہوتا ہے کہ بندہ جب جیسے جیسے اس کے بارے میں بات کرتا رہتا ہے, ایسے ایسے اس کے بارے میں وہ اپنے مائنڈ میں ایک پکچر بناتا رہتا ہے کہ جناب یہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا, اس کے اندر یہ خصوصیت بھی ہوگی, وہ ایسے مسکراتا ہوگا, وہ ایسے گفتگو کرتا ہوگا, وہ ایسے ہاتھ ملاتا ہوگا. یہ سارا مطلب ایک امیج بننا بندے کے ذہن میں شروع ہو جاتا ہے. اور جب وہی والی بات جو آپ نے فرمائی تھی کہ جب بندہ بسا اوقات کسی کے بارے میں بڑا اچھا ایک ایٹیٹیوڈ سامنے والے کو ایکسپیکٹ کرتا ہے, لیکن جب اس سے ملاقات ہوتی ہے تب پتہ لگتا ہے کہ بندہ کتنے پانی میں ہے. اچھا تین قسم کے لوگ ہیں, یہ تو آگے ہم چل کے نکالیں گے نا جی, کتنے پانی میں ہے یا ہم مطلب کس حال میں ہے, دونوں پر بات کریں گے. بالکل انشاءاللہ. مرحبا. اچھا جی. تین قسم کی سوچ ہوا کرتی ہے سلمان بھائی. صحیح. جو بندے کو ایک راہ متعین کرتی ہے اور اسے زندگی گزارنے میں وہ بڑی جسے کہا جائے کہ کارآمد ثابت ہوتی ہے. ایک وہ اس کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, اس کا وہ رویہ ہوتا ہے, ایک وہ اس کا ذہن ہوتا ہے کہ جو اپنے لیے کسی بھی چیز کو آسان سمجھ لیتا ہے. مثال کے طور پر آج اگر میں نے یہ سلسلہ کرنا ہے, میں اگر پہلے سے ہی اپنے ذہن میں اس کو حاوی کر لوں کہ جناب سلسلے میں جاؤں گا, وہاں پر کیا ہوگا, سلمان بھائی کیا سوال کر بیٹھیں گے, اس کا میں کیا جواب دوں گا, تو اب یہ سلسلہ کرنا میرے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جائے گا, دشوار ہو جائے گا. یہ وہی ہو جائے گا جسے اگر عام ٹرمنالوجی میں بات کی جائے تو دھکا اسٹارٹ گاڑی, جب تک اسے دھکا نہیں لگے گا جناب وہ چل نہیں پائے گی. اچھا پھر ایک تو یہ مائنڈ ہو گیا. دوسری وہ قسم ہوتی ہے کہ جو کام کے ابتدا میں تو بڑے پرجوش نظر آتے ہیں, بڑے متحرک نظر آتے ہیں کہ جناب یہ کام جیسے ہی شروع ہوا انشاءاللہ میں نے اس کام کو بڑے اچھے انداز کے ساتھ کرنا ہے, میں نے ایسا کرنا ہے کہ سامنے والا دیکھتا رہ جائے گا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ رویہ وہ ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ کول ڈاؤن ہوتا جاتا ہے. اور تیسری قسم وہ ہوتی ہے جو کسی بھی کام کو سر انجام دینے کے لیے بڑی سنجیدہ ہوا کرتی ہے, اور پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ وہ اس کام کو لے کر چلتی ہے جو کہ بآسانی پائے تکمیل پر پہنچا لیتی ہے. اچھا جب کسی شخص کی بات کی جائے اور اس کا ایک امیج سامنے والے کے ذہن میں کریٹ ہوتا ہے, تو اب جیسا اس سے میرا مائنڈ اسے متعلق سیٹ ہوا ہے کہ مثال کے طور پر بڑا مسکرا کر بات کرنے والا ہوگا, بڑا اچھا ہوگا, بڑا شفیق ہوگا, بڑا لطیف ہوگا, پاک طریقے سے ملے گا, تو اب میں جب اس کے ساتھ ملاقات کروں گا تو مجھے اس میں وہی خصلتیں نظر آنا شروع ہو جائے گی. یہ ایک انسانی فطرت ہے کہ اس میں جو ہے وہ مجھے وہ مثبت رویہ جو ہے وہ نظر آنا بھی شروع ہو جائے گا. اگر میں نے اس کے لیے 100% سوچا ہے, اس کے اندر 10% بھی ہوا, لیکن میرا جو مائنڈ ہے وہ مثبت بنا ہوا ہے, وہ پازیٹیو تھنکنگ میں اس کے لیے پہلے سے ہی سوچ کر بیٹھا ہوں,
تو اب مجھے اس کے اندر وہ خصوصیت وہ 100% نظر آنا شروع ہو جائے گی. ٹھیک. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص کسی شخص کے بارے میں منفی رویہ اختیار کر بیٹھے گا کہ جناب سامنے والا چور ہے, وہ فلاں دکاندار کے پاس جاؤں گا, وہ بڑا ہی کترو ہے, وہ جناب کسی بھی اپنے گاہک کو چھوڑتا نہیں, وہ جسے کہا جائے کہ الٹی تلوار سے وار کرے گا اور ایک ہی وار میں کام تمام کرے گا, تو اب جب اس کے ساتھ, حالانکہ ایسا نہ ہو لیکن ایک مائنڈ سیٹ ہو گیا, تو اب جو ہے وہ اس کے لیے وہی چیزیں ذہن میں آئے گی کہ اب اگر اس کی دکان پہ گیا تو اب جناب اس نے مجھے نہیں چھوڑنا. اچھا, ہمارے معاشرے کے بہت سارے ایسے افراد ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو ان منفی رویوں میں اپنی زندگی کا ایک اکثر حصہ گزار دیا کرتے ہیں. اسی خول کے اندر وہ اپنی زندگی کو گزارنے کی مطلب ساری ترکیب کرتے ہیں, اور ان کی زندگی وہ خوشیاں, جسے کہا جائے کہ حقیقی خوشیاں, زندگی کی مثبت خوشیاں وہ دیکھنے سے قاصر رہتے ہیں, اور اسی منفی انداز کے ساتھ وہ اپنی زندگی بسر کر جاتے ہیں. تو پوزیٹو تھنکنگ کام کو کرنے کے لیے, کسی بھی شخص سے ملنے کے لیے, کسی بھی انسان کے ساتھ گفتگو کرنے سے پہلے اگر ہم پہلے سے ہی اپنا مائنڈ پوزیٹو بنا لیں گے تو اب اس کے ساتھ بات کرنا بھی آسان ہو جائے گا. اگر کوئی کام کرنا ہے اس کے بارے میں ہم نے پوزیٹو تھنک کر لیا تو اب وہ کام کرنا بھی ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. تو پوزیٹو ایٹیٹیوڈ بھی بن جائے گا. آپ نے بڑی پیاری بات لی ابتدا میں ہی کہ پوزیٹو تھنکنگ ہوگی تو پوزیٹو ایٹیٹیوڈ بھی ہوگا. پوزیٹو سوچ ہوگی, مثبت سوچ ہوگی تو مثبت رویہ بھی ہوگا. کیا فرمائیں گے سر؟ دیکھیں, سوچ اور ہمارے طرز عمل, رویے کو ہم طرز عمل بھی کہہ سکتے ہیں, تو ان دونوں کا مثبت ہونا, اچھا ہونا یہ ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور کیونکہ ابتدا سوچ سے ہوتی ہے, ہماری سوچ بہتر بنے گی تو پھر ہمارا رویہ بھی بہتر ہوگا. تو کیونکہ دل و دماغ کا تعلق جو ہے وہ دیگر اعضاء کے ساتھ اس طرح ہے جس طرح بادشاہ کا تعلق وزراء کے ساتھ ہوتا ہے, وزیروں کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ اعضاء جو ہیں وہ گویا کہ وزیر ہیں, اصل جو ہے وہ دل و دماغ ہی ہے. تو ہم اگر اپنے دل کے اندر, اپنے دماغ کے اندر, اپنی سوچوں کے اندر مثبت سوچ بنا لیں ہم, تو انشاءاللہ عز و جل ہمارا طرز عمل بھی اچھا ہو جائے گا, اور یہ بہترین زندگی گزارنے کا ایک اہم ترین جزء کہہ لیں. یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا کے اندر کامیاب ہو جائیں بلکہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں, تو دونوں میں کامیابی کے لیے مثبت رویہ بہت ضروری ہے. کیونکہ دنیا کیونکہ امتحان گاہ ہے, اس کے اندر جو ہے وہ جو ہم کریں گے آخرت میں وہی کاٹیں گے, جو نیکیاں کریں گے اس کا پھل جو ہے پائیں گے, برائیاں کریں گے تو اللہ تعالیٰ محفوظ کرے تو ہمیں برائیوں کا بدلہ جو ہے وہ عذابات کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہمیں اپنا رویہ مثبت بنانا چاہیے. صحیح. اور سوچ بھی جو ہے مثبت بنانی چاہیے. یہ الفاظ میں تو بہت آسان ہے, مثبت رویہ جیسے ہم کہتے ہیں تو فوراً زبان سے نکل آتا ہے, لیکن جب ہم اپنے آپ پر بھی غور کریں, اپنا محاسبہ کریں, فکر مدینہ دعوت اسلامی کی اصطلاح ہے, اگر ہم فکر مدینہ کرتے ہیں تو ہم رات کو سوچیں تو صحیح کہ آج کتنی ہماری مثبت سوچ رہی, کتنی منفی سوچ رہی, کتنا مثبت رویہ رہا اور کتنا نہ رہا. بعض اوقات ہمارا رویہ جو ہے وہ تلخ ہوتا ہے, یعنی سخت ہوتا ہے گھر والوں کے ساتھ. طلب یہ تو یہ بھی ایک ایشو ہے نا جی, جس کا تلخ رویہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں تو دیکھیں جو حق ہے سچ ہے, جو میں ہوں میں ویسا ہی ہوں, تو ویسا ہی مطلب نظر آ رہا ہوں جیسا ہوں بھائی, ایسا ہی ہوں, تلخ رویہ یہ میرا. بعض کسی کو مثبت سمجھ رہا ہے بھائی ٹھیک ہے یوں ہی چل رہا ہوں میں. بعض اوقات آدمی سمجھتا ہے کہ میں بڑی کامیاب زندگی گزار رہا ہوں جی, اور میں بڑا حسن اخلاق کا پیکر ہوں, لوگ مجھ سے بہت پریس ہیں وغیرہ وغیرہ, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جو ہم سوچ رہے ہیں ایسا ہی ہو. بعض اوقات لوگوں کی زبانوں پر فوراً تو نہیں آتا, کیونکہ ہمارا ایک منصب ہے, ایک مرتبہ ہے معاشرے کے اندر, ہمارا ایک مقام ہے, تو اس مقام و مرتبہ کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ ہم سے اپنے دل کی بات نہیں کہتے. یعنی یوں سمجھیے کہ ہمارے مثبت بلکہ منفی رویے کا جو ہم ایک انداز ہم نے اختیار کیا ہوا ہے, تو ہمیں کوئی آئینہ نہیں دکھا رہا, لیکن یہ آئینہ جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو دکھا سکتے ہیں. اور بعض اوقات آدمی اپنے آپ کے ساتھ بھی جھوٹ بول رہا ہوتا ہے, دلائل دے رہا ہوتا ہے, ایک سوچ ضمیر کی طرف سے آتی ہے کہ یہ صحیح نہیں ہوا, دوسری طرف سے آتا ہے کہ یہ اگر میں نہ کرتا تو وہ بگڑ جاتا. جیسے ملازم ہی ہے کہ اتنا ہی مثبت رویہ ملازم کے ساتھ رکھوں گا تو وہ تو سر پہ چڑھ جائے گا,
جو میں اس سے کام لینا چاہتا ہوں. اسی طرح تنظیمی طریقہ کار کے مطابق جیسے ہم ایک تنظیم تحریک ہے دعوت اسلامی, تو نگران ہے, نگران سوچتا ہے کہ اگر میں اسی طرح شفقتوں کے دریا بہاتا رہا تو یہ تو سست ہو جائے گا, یہ ذیلی حلقے کے اندر مدنی کام نہیں کرے گا وغیرہ وغیرہ. تو بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ میں حق بجانب ہوں, لیکن کچھ عرصے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میں نے کیا کیا تھا. اب تو میرے پاس نگرانی ہے, میرے پاس منصب ہے, جو ہے وہ یوں کسی اعلیٰ عہدے پر فائز ہوں, وزیر ہوں, مشیر ہوں, لیکن جب یہ سارے عہدے کسی وقت ختم ہوتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ میرے رویے کتنے مثبت تھے, کتنے منفی تھے. اور بعض اوقات جو ہے وہ بالخصوص گھر سے تو اگر ہمارا مثبت یا منفی رویہ جو بھی ہو اس کا رزلٹ فوراً نکل آتا ہے, کیونکہ وہ گھر والے ہم سے اتنے پریس نہیں ہوتے جتنے معاشرے میں ہمارے منصب و مرتبہ کی وجہ سے بعض لوگ پریس ہوتے ہیں. تو یوں گھر جو ہے وہ ہمارے لیے ایک بہترین آئینہ ہے, ہمیں اپنے یہ دیکھنا چاہیے کہ گھر میں بھی تو یہی بات ہے نا, یہی مسئلہ ہے نا صاحب, گھر میں بھی تو بندہ دوسرے کے اوپر ڈالے گا نا, اس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے, اس کو طریقہ کار نہیں ہے, بات کرنا نہیں ہے, اچھا کھانا بنا لیا کرو. ہاں جی, کبھی تو اچھا کھانا بنا لیا کرو. حالانکہ بات کرنے کے دو پہلو ہیں جی, اگر یہی بات اچھے انداز سے کر لی جائے جی کہ کبھی تو ایسا کھانا بھی بنا لیا کرے. اگر کسی مطلب وائف کے بارے میں کسی شخص کا یہ ہوتا ہے کہ جناب وہ ہر بار کھانے میں کوئی نہ کوئی عیب ہی نکالتا رہتا ہے, تو اب اس نے سامنے سے یہی کہنا ہے کہ کبھی تو کھانے کی تعریف بھی کر لیا کرو. حالانکہ اگر وہ اپنے الفاظ کو اس حساب سے چینج کر لے کہ کبھی تو تعریف بھی کر دیا کیجئے تاکہ مجھے بھی اچھا کھانا بنانے میں مزہ آ جائے, بات وہی ہے لیکن کہنے کا ایٹیٹیوڈ وہ چینج ہو گیا, اب سامنے والے پر جو ہے نا اس کا مثبت اثر جائے گا. اب اسے بھائی جب گھومتی ہے نا تو پھر بڑی خطرناک گھومتی ہے, اور جب آپ کسی کو سمجھا رہے ہوتے ہیں یا بول رہے ہوتے ہیں یا اپنے تاثرات کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اس کو اچھے نہیں لگ رہے جی, تو آپ بھلے جیسے بھی اس کو بنا کر بولے, سامنے والا کوئی نہ کوئی آگے سے کاروائی جو ہے جوابی وہ کچھ نہ کچھ تو کرے گا. دیکھیں بات دونوں طریقے سے بھی کی جا سکتی ہے جی, شوگر کوٹڈ بھی کی جا سکتی ہے. واہ, اور ایسے بھی کی جا سکتی ہے, اور ایک کہا جاتا ہے کہ وہ جوتا اٹھا کر مارنے والے اسٹائل میں بھی کی جا سکتی ہے, اور اس جوتے کو کپڑے میں لپیٹ کر پھر مارنے والے اسٹائل سے بھی کی جا سکتی ہے. تو بات کرنے کے بھی الگ الگ ایٹیٹیوڈ ہے. اگر بندہ اپنے الفاظ کو وہ خوبصورت بنانے کی کوشش کرے, اپنے جملوں کو خوبصورت کرے, جیسا کہ الحمدللہ ہمارے مدنی ماحول میں اسے باقاعدہ سکھایا بھی جاتا ہے کہ اپنے انداز کو اتنا میٹھا کر لو کہ سامنے والا وہ خود آپ سے متاثر ہو کر وہ آپ کا اطاعت کرنے والا بن جائے, آپ کا مطیع ہو جائے, تاکہ نیکی کی دعوت. حالانکہ یہ ہمارا جو بات کرنے کا انداز سکھانے کا مقصد بھی ہے وہ اس لیے ہے کہ ہمارا گفتگو کرنے کا اسٹائل اتنا خوبصورت ہو, اتنا اچھا ہو کہ سامنے والا فوراً ہماری بات کو ایکسیپٹ کر لے. چونکہ ہم ایز اے مبلغ معاشرے میں ہیں, ہم دوسروں کو نیکی کی دعوت کرتے ہیں, عمل بالمعروف و نہی عن المنکر, اللہ کی رحمت سے ہمارا جو یہ کام ہے اس کو کرنے کے لیے اچھا ایٹیٹیوڈ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو ایک مبلغ کو, ایک ذمہ دار کو اس بات کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے الفاظ کو خوبصورت بنائے. ٹھیک ہے, مرحبا. آپ نے جو ہے وہ گھر والوں کی بات کی, تو یہاں پر جو ہے اسلامی بہنیں بھی کیوں مدنی چینل سنتی ہیں جی, تو اسلامی بہنوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا رویہ مثبت بنائیں. اگر مثبت بنائیں گی تو انشاءاللہ عز و جل ان کا گھر جو ہے وہ امن کا گہوارہ بن جائے گا. بعض اوقات جو ہے وہ آپ نے جیسے کہا کہ دونوں طرف سے بات ہوتی ہے, میں تو مثبت رویہ رکھنا چاہتا ہوں لیکن آگے سے جو ہے وہ مثبت رویے والی بات نہیں ہوگی تو پھر جو ہے وہ بات بگڑنے کے اندیشے بڑھ جائیں گے, گھر ٹوٹنے کے جو ہے مسائل ہو جائیں گے. تو لہٰذا جو ہے وہ ہمیں اپنے گھر والوں کو سمجھانا بھی چاہیے کہ جو ہے وہ آپ بھی مثبت رویہ رکھیں, مثبت رویہ ہوتا کیا ہے, ہمیں کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کرنے چاہیے, تو یہ ہماری ذمہ داری ہے. بعض اوقات جو ہے وہ اپنے گھر والوں کو, اپنے ماتحت کو سکھاتے بھی نہیں ہیں, اور پھر جو ہے وہ نتیجہ ہم مثبت چاہ رہے ہوتے ہیں, تو اگر ہم سکھائیں گھر والوں کو بھی. اچھا, بعض اوقات ذہن بنتا ہے کہ یار یہ ان کو سمجھانے کی کیا ضرورت ہے, یہ تو ویسے ہی مدنی چینل بھی دیکھتے ہیں, مطالعہ بھی کرتے ہیں, دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں بھی شرکت کرتے ہیں, خود سمجھدار ہے, عقل مند ہے, خود سمجھدار ہے, بڑا ہے, خود سمجھ لے گا. ہاں تو یہ ایسی بات نہیں ہے, قرآن مجید میں فرمایا گیا فذکر فإن ذکر تنفع المؤمنین, کہ سمجھاؤ کہ سمجھانا مسلمانوں کو فائدہ دیتا ہے. تو آج کا جو ٹاپک ہم لے کر آئے ہیں وہ ہم اپنے آپ کو بھی سمجھانے کے لیے
یہ نہیں ذہن بنانا چاہیے کہ میں جو گفتگو کر رہا ہوں میں اپنے آپ کو سمجھا رہا ہوں. ہمیں جو ہے وہ امیر علیہ سنت نے یہی جو ہے وہ تلقین کی ہے کہ جب آپ بیان کرتے ہیں, جب کسی کو سمجھاتے ہیں, تو سب سے پہلے یہ ذہن بنائیں کہ میں اپنے آپ کو سمجھا رہا ہوں اور پھر دوسروں کو سمجھا رہا ہوں. تو دوسروں کو سمجھانا اتنا ہی اہم ہے جتنا اپنے آپ کو سمجھانا. اصل اس میں ہوتا کیا ہے سلمان بھائی کہ گھر میں سمجھانا اس لیے ڈیفیکلٹ ہوتا ہے چونکہ میں ہر ایک کو جو میرے گھر کے رہنے والے ہیں اس کو میں اپنی سوچ کے مطابق سمجھتا ہوں کہ جناب میں جب یہ سوچ رہا ہوں بھائی ہمارے گھر والے گھر والے ہیں یہ بھی تو یہی سوچیں گے نا, ہم میرا بیٹا ہے میرا بیٹا بھی تو یہی سوچ رکھتا ہوگا جو سوچ میں رکھتا ہوں. حالانکہ ایسا ہوتا نہیں. جو سوچ آپ کی ہے ضروری نہیں کہ وہی سوچ آپ کے بیٹے کی بھی ہو. جو سوچ آپ کی ہے ضروری نہیں کہ آپ کے گھر والوں کی, آپ کی بچوں کی, والدہ کی یہ سوچ ہو, آپ کی ماں کی یہ سوچ ہو, آپ کے والد صاحب کی یہ سوچ ہو, آپ کے بھائی کی یہ سوچ ہو, تو یہ ضروری نہیں ہوتا. لہذا وہی والی بات کہ سمجھاؤ کہ سمجھانا مسلمانوں کو فائدہ دیتا ہے. ہمیں حت الامکان جی حت الامکان یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ مدنی چینل دیکھتے رہیں, سب سے اچھا ذریعہ. جیسا کہ آج ہی ہم ٹاپک لے کر آئے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری فیملیز بیٹھ کر دیکھ رہی ہوں گی, اور جب یہ دیکھیں گی تو یہ ریئلائز کریں گی کہ واقعی یہ چیز ہم میں کمزوری ہے, اس کو ہم نے بہتر کرنا. مدینہ مدینہ مرحبا جی عبد المنیم بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعلی حضرت کا ایک شعر ہے, بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں, مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا. جی ارشاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات چل رہی ہے مثبت رویے کی, تو سلمان بھائی مثبت رویہ جو ہے نا یہ لائف کے صرف ایک معاملے میں نہیں زندگی کے ہر معاملات کے اندر جو ہے مثبت رویے کا بڑا اہم کردار ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز ہو یا کوئی بھی شے ہے اس کے اندر اگر کوئی خرابی پائی جا رہی ہے تو اس کے فوائد پر بھی غور کر لیا جائے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس کے فوائد زیادہ ہوتے ہیں یا فوائد زیادہ فائدے مند ہوتے ہیں, تو وہ جو ہے انسان کو ایک بہت بڑا سبق دے رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ دو مثالیں پیش کرتا ہوں. پہلی مثال, کسی کی بیوی بدصورت ہے لیکن اسی سے اس کو نیک اولاد بھی حاصل ہے. اب اگر وہ اس کی بدصورتی کو گوارا کر لیتا ہے تو لائف بڑی پورا من گزرے گی, لیکن اگر اس کی بدصورتی کی وجہ سے اس کو طلاق دے دیتا ہے تو بیوی بھی ہاتھ سے جائے گی, اولاد بھی چھوٹ جائے گی, اور ساری زندگی ایسی تلخیوں, ذہنی اذیتوں, حقوق کی لڑائی, اولاد کے حصول کی جنگ میں گزرے گی کہ 14 طبق روشن ہو جائیں گے. اسی طرح کسی کمپنی کے اندر, ادارے کے اندر ایک شخص کو رکھا ہوا ہے اور وہ شخص جو ہے کسی وجہ سے ہمیں ناپسند ہے, لیکن اسی شخص کی وجہ سے پوری کمپنی کا نظام جو ہے بڑا بہترین اور بڑا عمدہ چل رہا ہے. اب اگر اس کی ناپسندیدگی کی وجہ سے اس کو نکال دیا جائے تو پورا کے نظام کا جو بیڑا ہے وہ غرق ہو جائے گا اور پورے نظام جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا. تو اس طرح کے نقصانات سامنے آئیں گے. لیکن اگر اس کی ناپسندیدگی کو جو ہے نظر انداز کر دیا جائے اور اس کو کمپنی کے اندر رکھا جائے تو کمپنی کو بڑا عروج حاصل ہوگا. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس چیز کی نقصان جو ہے وہ کم ہوتے ہیں لیکن فوائد جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں. تو یہاں پر فوائد پر نظر رکھنی چاہیے, اور یوں اگر انسان اپنی سوچ کو بنا لے گا, بس ضرورت اس عمر کی ہے کہ انسان اپنی سوچ کو جو ہے مثبت سوچ بنا لے, اس کی وجہ سے اس کی زندگی کی کئی تلخیاں جو ہیں وہ ایسے ہی دور ہو جائیں گی. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو اگر ایک وقت میں کوئی پریشانی ہے, کوئی مصیبت ہے, کوئی تکلیف ہے, تو اسی وقت کے اندر وہ انسان سینکڑوں خوشیوں کے اندر اور سینکڑوں کامیابیوں کے اندر بھی ہوتا ہے. تو کیا ضرورت ہے اس بات کی کہ انسان جو ہے پریشانیوں کو اور مصیبتوں کی یاد کو تو اپنا وظیفہ بنا لے لیکن خوشیوں اور کامیابیوں کو جو ہے بھولے سے بھی نہ سوچے. اگر انسان جو ہے ان چیزوں پر غور کر لے کہ اس کے فوائد پر پہلے غور کر لے تو انسان جو ہے ساری زندگی خوش رہ سکتا ہے. ہمارے صحابہ کرام کا عمل ہمارے سامنے ہے کہ ان لوگوں نے جتنی پریشانیاں آ جاتی, جتنی مصیبتیں آ جاتی, جتنے غم آ جاتے, حالانکہ مصیبتوں کے پہاڑ جتنے صحابہ کرام پر ٹوٹے ہیں اتنے کسی پر نہیں ٹوٹے, لیکن ان لوگوں نے مثبت رویے کو اختیار کیا. آقا علیہ السلام کی ظاہری وفات کا جو غم تھا, جو صدمہ تھا, یہ سب سے زیادہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچا. اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی تھے جو آقا علیہ السلام کے ساتھ مدینے میں بھی ایک ساتھ آئے تھے, غار ثور میں بھی ایک ساتھ تھے, ہجرت کا سفر بھی ایک ساتھ کیا تھا. آپ علیہ السلام کے جو ہے یہ ہمراز بھی تھے, ہم نشین بھی تھے, اور آقا علیہ السلام کا سب سے زیادہ قرب انہوں نے پایا ہے. اور اسلام کی سب سے پہلی آواز آقا علیہ السلام کی زبان حق ترجمان سے جو ہے ان کے کانوں میں پڑی تھی, یہ وہ شخصیت تھے. لیکن جب آقا علیہ السلام کی ظاہری وفات کا سب سے زیادہ صدمہ جو ہے وہ انہی کو پہنچا تھا, جب آقا علیہ السلام نے اپنی ظاہری وفات کا اشارہ فرمایا تھا کہ رب نے جو ہے مجھے ایک بندے کو دو اختیار دیے, دنیا اور آخرت کا, اور بندے نے جو ہے آخرت کو چنا. یہاں سے آقا علیہ السلام نے اپنی ظاہری وصال کی طرف اشارہ فرمایا تھا, اور اس کو بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھا تھا. اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زارو قطار رونے لگ گئے تھے اور آقا کا عرض کیا تھا, آقا آپ پر ہماری جانیں بھی قربان ہیں, آپ پر ہمارا سب کچھ قربان ہے. تو سب سے زیادہ صدمہ ان کو پہنچا.
اب اگر اس کے باوجود صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمت ہار جاتے، صبر و شکر کا دامن چھوڑ دیتے، مثبت رویہ اختیار نہ کرتے تو دین اس انداز میں ہمارے پاس نہ پہنچتا۔ آپ نے مثبت رویہ اختیار کیا، اس وقت اگر آپ صبر سے کام نہ لیتے تو صبر کی تلقین کرنے والا کوئی نہیں تھا، سمجھانے والا کوئی نہیں تھا۔ صدیق اکبر نے ان تمام غم کو ایک جگہ رکھا اور صبر و شکر سے کام لیا اور مثبت رویے کو اختیار کیا، تو وہ دین جس کی خاطر آقا علیہ السلام نے طائف میں پتھر کھائے، وہ دین جس کی خاطر آپ کی راہوں میں کانٹے بچھائے گئے، وہ دین جس کی خاطر آقا علیہ السلام نے بڑی اذیتیں، بڑی مصیبتیں، بڑی مشقتیں برداشت کی، وہ دین جو آفتاب ہدا کا تارہ بن کر عرش و فرشوں پر چمک رہا تھا، وہ دین اس دین کا جو ہے شیرازہ بکھر جاتا۔ لیکن صدیق اکبر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثبت رویہ اختیار کیا، اور مثبت رویے کا نتیجہ کیا نکلا، رزلٹ کیا نکلا، کہ آج وہ دین بڑی شان و شوکت کے ساتھ ہمارے درمیان موجود ہے۔ بڑے بڑے پیارے انداز میں آپ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات سے بھی اس کی مثال کو بیان فرمایا ہے، اور یہ جو بات آپ نے ایک یہاں فرمائی ہے یہ بڑی ہی زبردست بات آپ نے کہی ہے کہ بندہ ساری زندگی پریشانیوں کے رونے تو روتا رہے، لیکن غموں کے رونے تو روتا رہے، لیکن جو اس کو زندگی میں خوشیاں نصیب ہوئی ہیں ان کو بھول جائے۔ تو یہ واقعی بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے اوپر کچھ چیزوں کو طاری کر لیتے ہیں، جیسے بیماری کو اپنے اوپر طاری کر لیتے ہیں، حالات کو اپنے اوپر طاری کر لیتے ہیں، مایوسی کو اپنے اوپر طاری کر لیتے ہیں۔ زندگی کے اندر تو یہ معاملات ہوتے رہتے ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنس جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں، لیکن یہ جو ڈاؤنس ہیں، یہ جو فالز ہوتے ہیں، انہی کے اندر اپنی جان گلا رہے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کی طرف بھی نہیں آ پاتے اور زندگی میں آگے بڑھ بھی نہیں پاتے۔ ٹھیک ہے، ایک وجہ تو یہ ہے جی کہ ہم آنے والے جو غم ہیں جی، آنے والے جو مسائل ہیں، ان کی تیاری نہیں کرتے۔ اب آدمی سوچے کہ تیاری کس طرح کرنی ہے، تیاری ہے کہ اپنا ذہن بنائے کہ میرے ساتھ جو ہے وہ یہ معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ مثلا گھر ہی جانا ہے تو گھر جانے سے پہلے جو ہے وہ دو ہی صورتیں ہوں گی، گھر جاؤں گا تو گھر میں جو ہے وہ استقبال ہوگا، اور دوسری صورت یہ ہے کہ جیسے ہی گھر جاؤں گا تو ظاہر ہے کہ میں نے جو ہے وہ جو ان کی حاجات ہیں، جو ضروریات چھوٹی چھوٹی ضروریات ہوتی ہیں وہ پوری نہیں کی، لیٹ بھی ہو گیا ہوں، تو اب جاؤں گا تو دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو گھر والے جو ہے وہ جلال میں ہوں گے یا پھر جمال میں ہوں گے۔ تو اب اگر وہ ذہن یہ بنا لیتا ہے کہ گھر والے تو جلال میں ہی ہوں گے لیکن مجھے جمال میں ہی رہنا ہے، یعنی غصے میں ہوں گے، مجھے غصہ نہیں کرنا، اگر یہ ذہن بنا کر جائے گا اور گھر والے خوش ہوں اور جو ہے وہ کہیں کہ آئیے آئیے، اچھا ہوا کہ آپ آ گئے، ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے، تو اب دیکھیں بالکل الٹ ہوا، دل کے اندر خوشی ہوگی کہ کیا ہوا یار، زبردست کہ آج تو آتے ہی جو ہے وہ مزہ آ گیا، پاک طریقے سے استقبال ہوا، پرسکون ہو گیا ہوں نا، گھر میں آتے ہی سکون۔ اور اگر وہ گھر والے غصے میں ہیں بھی تو وہ پہلے ہی ذہن بنا چکا ہے کہ میں نے جب گھر جانا ہے تو گھر والوں سے غصے میں ہونا ہے۔ تو اب اس مثبت رویے کا فائدہ کیا ہوگا کہ اگر وہ غصے میں بھی ہیں تو ہم نے جو ہے وہ اس وقت کو اپنی ٹینشن پالنے کے بجائے جو ان کی ضرورت ہے وہ فوراً پوری کر کے ان کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو ہمیں ایسے تمام معاملات کو بہتر کرنے سے کے لیے اپنے آپ کو پہلے سے تیار کرنا ہوگا۔ مدینہ بندہ اپنی سوچ کو چینج کر لے، وقت نے جو ہے وہ گزر ہی جانا ہے۔ مجھے وہ سلطان محمود غزنوی کی وہ حکایت یاد آ گئی کہ ایک بار اس نے اپنے دربار میں اعلان کیا کہ مجھے کوئی ایسی عبارت دی دی جائے، میری انگوٹھی پر کوئی ایسی چیز لکھ دی جائے کہ جب میں بہت زیادہ خوش ہوں تو میں نارمل ہو جاؤں، اداسی کے قریب آ جاؤں، اور جب میں اداس ہوں تو میں جو ہے وہ خوش ہو جاؤں۔ تو اب اپنے پورے درباریوں کو اس نے ایک چیلنج دے دیا کہ جناب آپ اس پر کوئی لکھ کر دیں۔ سب درباریوں نے ہار مان لی، اور پھر باری آئی وہ ایاز کی جو خادم خاص تھا، تو انہوں نے وقت مانگا کہ مجھے ایک دن کی مہلت دی جائے، میں کچھ سوچ کر انشاءاللہ اس پر تحریر کر دوں گا۔ اب جو ایاز تھا نا وہ بڑا سمجھدار تھا، اس نے اس انگوٹھی پر فکرے لکھ دیے اور وہ لکھے کہ یہ وقت گزر جائے گا، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ اب سلطان نے وہ انگوٹھی پہن لی، جب وہ بہت زیادہ خوش ہوتا تھا تو وہ انگوٹھی پر اس کی نظر جاتی اور وہ جو فکرے اس میں لکھے ہوئے تھے، وہ عبارت جو لکھی ہوئی تھی کہ یہ خوشیوں کا وقت بھی جو ہے وہ گزر جائے گا، تو وہ نارمل ہو جاتا تھا۔ آج اگر ہم اپنی زندگی میں بھی سلمان بھائی اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، آج اگر میرے پاس آسائش ہے، میرے پاس بہت اچھا شاندار گھر ہے، بہت اچھا کاروبار ہے، گاڑیاں ہیں، نوکر ہیں، بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے آپ کو خوش ترین انسان سمجھتا ہوں اس معاشرے کا،
لیکن یہ وقت بھی گزر جانا ہے. ضروری نہیں کہ میرے مرتے دم تک یہ ساری خوشیاں, یہ ساری آسائشیں یہ میرے پاس برقرار رہیں. اسی طریقے سے اگر آج دکھ ہیں, آج جناب کوئی اچھا گھر نہیں, آج اچھی نوکری نہیں, اچھا کاروبار نہیں, گاڑیاں شاڑیاں نہیں, نوکر چاکر نہیں, تو یہ وقت بھی گزر جائے گا. گویا وہ سلطان جو ہے وہ جب اداس ہوتا تھا تو بھی اس عبارت کو پڑھ لیا کرتا تھا, اور اس عبارت کو پڑھ کر وہ اس بات کو ریئلائز کر دیتا تھا کہ یہ غم کا وقت بھی جو ہے وہ گزر جائے گا. اور یہ کائنات کا ایک اصول ہے. واقعہ معراج میرا خیال ہے اس وقت کی گھڑی جو ہے وہ رکی تھی, اس کے بعد یہ گھڑی جو ہے وہ کبھی رکی نہیں ہے. صحیح. تو یہ وقت جو ہے وہ اپنی اسپیڈ کے ساتھ اس نے گزر جانا ہے. اگر برا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس نے اچھا ہو جانا ہے. اب اگر میں یہ لے کر بیٹھ جاؤں کہ جناب میں اپنی جسے کہوں کہ احساس کم تری کا شکار ہو جاؤں, اور میں اپنی غربت کو ایک ایسا رونا بنا لوں کہ اسی رونے میں میں اپنی زندگی گزار دوں, تو اب بندہ جو ہے وہ گھل گھل کر اپنے زندگی کو وہ گزارے گا. صحیح. لیکن اگر یہی میں اپنی غربت کو یا جو بھی میرے پاس پریشانی ہے اس کو میں اچھے انداز کے ساتھ مینیج کر لوں, میں اپنی زندگی کا ایک حصہ سمجھ لوں, تو اب زندگی گزارنا میرے لیے آسان ہوتا جائے گا. بات بڑی آسان ہے یوسف بھائی جی, لیکن اس کا امپلیمنٹ یقیناً یہ جسے آپ کہیں کہ بندے سے کچھ چیزوں کا صبر و ہمت کا تقاضا کرتا ہے. تو بہرحال صبر و ہمت سے کام لیں گے تو انشاءاللہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. شیخ عرفان ارشاد فرمائیے کچھ مدنی پھول اور پھر آپ کی کال لیتے ہیں. جی حضور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک معروف ماہر نفسیات نے کہا کہ 20ویں صدی کی ایک عظیم دریافت یہ بھی ہے کہ ہم اپنے ذہنی رویے کو, اپنے طرز عمل کو, اپنی سوچ کو بدل کر زندگی کو بدل سکتے ہیں. اور پھر ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی کے ریسرچ کے مطابق کامیابی میں مثبت رویے کا کردار جو ہے وہ 85% ہوتا ہے, اور پھر ذہانت اور تعلیم کا کردار جو ہے اور اس کا جو فیصد ہوتا ہے یہ تقریباً 15% ہوتا ہے. اب یہاں پر یہ غور کر لینا چاہیے کہ کامیابی کا سفر مثبت رویے اور مثبت ذہنی رویے سے جو ہے وہ اس کا تعین ہوتا ہے اور وہ شروع ہوتا ہے, اور رویہ ہی اس بات کا تعین کرتا ہے کہ آپ کامیابی کے سفر میں کہاں تک جا سکتے ہیں اور آپ کا عروج کہاں تک واقع ہو سکتا ہے. آپ کا رویہ آپ کی بلندی کا تعین کرتا ہے. اور پھر اگر دیکھا جائے کہ دنیاوی طور پر جتنی عظیم عظیم اچیومنٹس جو ہے وہ دنیا میں موجود ہے اور حاصل کی گئی ہیں, ان کے پیچھے ایک تو اسٹرگل ہے, محنت ہے, کوشش ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر بنیادی طور پر ایک عنصر کو ہم تلاش کریں تو وہ ایک مثبت ذہنی رویہ ہمیں موجود ملے گا. اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے, اس کی ایک آسان سی مثال ہم یوں سمجھ سکتے ہیں کہ ایک جوتے بنانے والی کمپنی نے اپنے دو نمائندوں کو افریقہ کے کسی دیہات میں بھیجا کہ بھئی وہاں پر جاؤ اور ہماری پروڈکٹ کو جو ہے وہ آپ عام کرو اور اس کی ایڈورٹائزمنٹ کرو, جی ٹھیک, مارکیٹنگ کرو اور وہاں تاکہ وہاں جوتے فروخت کیے جا سکے. دونوں نمائندے وہاں پہنچے. اب وہاں پر ان کو ایک نئی سچویشن کا سامنا کرنا پڑا, اور یہ بات جان کر ان کو حیرت ہوئی کہ وہاں کی اکثر آبادی جو ہے وہ چپل اور جوتے وغیرہ نہیں پہنتی, ننگے پیر گھومتی ہے. اللہ اکبر. اب دو نمائندے تھے, دونوں کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا. ایک وہ شخص تھا کہ جس کو یہ ٹاسک دیا تھا تو اس نے کہا, اب اس کا رویہ کیا تھا, منفی ذہنی رویے کا مالک تھا, اس نے کمپنی کو رپورٹ میں لکھا کہ جی یہاں جوتے نہیں بکیں گے اس لیے کہ یہاں جوتے کوئی پہنتا ہی نہیں ہے. دوسرے شخص نے لکھا, جو کمپنی کا دوسرا نمائندہ تھا, اس نے بڑے پرجوش انداز میں لکھا, کیوں, اس لیے کہ وہ مثبت رویے کا مالک تھا. اس نے لکھا کہ یہاں جوتے خوب بکیں گے اس لیے کہ یہاں کے اکثر لوگ جو ہے وہ ننگے پیر گھومتے ہیں اور ان کے پیروں میں جوتے وغیرہ نہیں ہیں. تو یہی چیز ہے کہ جو انسان کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر لے جاتی ہے, اور یہی وہ مثبت رویہ ہے کہ جو انسان کو عروج سے اٹھا کر جو ہے وہ پستی میں جو ہے وہ ڈال دیتا ہے, منفی رویہ. تو سارے معاملات یعنی عروج و زوال کے جتنے بھی معاملات ہیں اس کے پیچھے جو ہے وہ مثبت رویے اور مثبت اور منفی رویے کا معاملہ جو ہے بڑا کردار ہوتا ہے. کردار ہوتا ہے ماشاءاللہ.
عرفان بھائی بڑے عربی انداز میں اور بڑے نپے تلے ماشاءاللہ انداز میں بات کرتے ہیں، اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. رویے کے حوالے سے بڑی پیاری بات کہی کہ انسان کے عروج و زوال میں ایک بڑا کردار اس کے رویے کا بھی ہوتا ہے. نو ڈاؤٹ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ رویے بدل جاتے ہیں. کچھ میسیجز ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ شامل کرنا ہے. اور میں نے جو ابتدا میں ایک بات کہی تھی کہ ہم جو ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، ہماری جو توقع ہو رہی ہوتی ہے، بعض اوقات ہمیں وہ رویہ نہیں ملتا، سامنے والے کا وہ رسپانس نہیں ملتا. ہم جس طرح چاہ رہے ہیں کہ ہمیں رسپونڈ کیا جائے، ویسے رسپونڈ نہیں کیا جاتا. اس کے کیا اسباب ہوتے ہیں؟ انشاءاللہ رکن شورا سے بات کریں گے، اور پھر آپ کی کالز کے بعد اور آپ کی فرمائش اور مدنی گلدستے کے بعد میں آپ کو، جب ہم اس موضوع کو لے رہے ہوں گے، تو میں آپ کو وہ بات بتاؤں گا جو میں نے رکن شورا سے سیکھی ہے اور بڑے کام کی بات ہے. آپ کی کالز کو بھی یہاں پر شامل کرتے ہیں. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. محمد عقیل شریف اتاری راولپنڈی سے عرض کر رہا ہوں. کھلے آنکھ صلی اللہ علیہ کہتے کہتے میں آج کا بہت ہی پیارا موضوع ہے مثبت رویہ. اس پر میں اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا کہ صاف پانی میں اگر پتھر مارا جائے تو صاف ہی چھینٹے باہر آتے ہیں، اور گندے پانی میں اگر پتھر مارا جائے تو گندے چھینٹے باہر آتے ہیں. رویہ جو ہے یہ انسان کے اپنے اندر ہے. اگر یہ مثبت ہے تو ساری رائے اس کی مثبت ہے، اگر یہ منفی ہے تو ساری رائے اس کی منفی ہے. اب اپنے آپ کو مثبت بنانے کے لیے ہمیں کسی نہ کسی مدنی ماحول کی ضرورت ہے، اور دعوت اسلامی اس وقت ہمارے سامنے الحمدللہ ایسا بہترین مدنی ماحول ہے کہ اس مدنی ماحول کے ساتھ اگر وابستہ ہو جائیں تو ہمیں بہت ساری پہچان نصیب ہو جائے. الحمدللہ دعوت اسلامی میں، امیر السنت کی غلامی میں اللہ جل جلالہ ہمیں استقامت عطا فرمائے، تو انشاءاللہ عزوجل ہمارے رویے جو ہیں یہ مثبت رویوں کی طرف چلے جائیں گے. ماشاءاللہ آپ کی کال مرحبا. آپ نے جو ہر چیز کے پوزیٹو اور نیگیٹو ہونے کا مدار رویے پر رکھ لیا. میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا. ہر چیز کے پوزیٹو یا نیگیٹو ہونے پر آپ کے خالی رویے کا ہی مدار نہیں ہوتا، بلکہ بہت ساری دیگر چیزیں بھی ایڈ ہوتی ہیں جو چیزوں کو پوزیٹو یا نیگیٹو بناتی ہیں. سرکمسٹانسز اور حالات و واقعات اور پریشانیوں کا پے در پے آنا، یہ بھی ایک ایسا امر ہے کہ جو آپ کے معاملات کو پوزیٹو یا نیگیٹو بناتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ایڈ ہو سکتی ہیں. آپ نے جو ہے وہ استعمال کیا اپنی گفتگو کے اندر لال نفی جنس کا استعمال کیا، تو بہرحال یہ تو درست یہاں معلوم نہیں ہوتا مجھے، میری ناقص سوچ ہے، میں بھی ناقص ہوں، میرا فہم بھی ناقص ہے. بہر اللہ تبارک تعالیٰ ہم پر رحمت فرمائے. ایک شخص جو ہے وہ بڑا مسکرانے والا ہو اور بڑے اچھے انداز میں بات کرنے والا ہو، ایک بجے اس کو پتا چلے کہ اس کا بچہ بیمار ہو گیا، دو بجے اس کو پتا چلے کہ اس کے گھر کے جو قریبی عزیز ہیں ان کو جو ہے وہ دماغی کوئی معاملہ ہو گیا ہے. اچھا اس کے بعد اس کو پتا چلے کہ فلاں شخص جو ہے، تین بجے پتا چلے کہ فلاں ہمارے میرا دوست جو ہے وہ انتقال کر گیا ہے. اس کے بعد اس کو چار بجے پتا چلے کہ میرا فلاں جو رشتہ دار ہے اس کا بائی پاس آپریشن ہونے کے لیے لے جا رہے ہیں، کریٹیکل سچویشن بن رہی ہے. چھ بجے اس کو پتا چلے کہ جی میرے کسی عزیز کو فالج ہو گیا ہے. اور سات بجے آپ اس کو بولیں کہ یار یہ بڑا مسکرا کے بات کریں ہمارے ساتھ، تو یہ کیسے ہوگا؟ یہ بہرحال اللہ رحمت فرمائے. تو سرکمسٹانسز اور حالات کا بھی رویوں پر اور بندے کی سوچ پر اور بندے کے کاموں پر بڑا اثر ہوتا ہے. بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو عافیت اور سلامتی عطا فرمائے. جی اچھا، میں نے تو ایک گھنٹے کا فاصلہ رکھ کر بات کی ہے. آپ یقین مانیں جب مصیبتیں آتی ہیں تو یہ جس طرح ایک ہار ٹوٹتا ہے اور اس ہار میں موجود جتنے بھی جو موتی ہوتے ہیں جو وہ تہ در تہ جس طرح آ رہے ہوتے ہیں لگاتار، بعض اوقات مصیبتیں یوں بھی لگاتار آتی ہیں. تو ایسے حالات کے اندر اپنے ایٹیٹیوڈ کو پازیٹو رکھنا یہ قدرے مشکل ہوتا ہے. وہ بات جو آگے کرنے جا رہے تھے وہ یہیں پر ان کی گفتگو میں آئے گی استاد صاحب، کہ بعض اوقات ہم تو چاہ رہے ہیں کہ ہمیں سامنے والا مسکرا کر، وہ کیسے مسکرا کر ملے گا؟ اب گھر میں کوئی بیمار ہے یا بچہ ہی بیمار ہے، بچہ بیمار ہے پھر پتا چلا اس کا بائی پاس آپریشن کے لیے لے جا رہے ہیں، اس کا پتا چلا، یعنی تین چار ایک ڈیڑھ گھنٹے کے اندر چار پانچ مصیبتیں یا چار پانچ جو ہے وہ خبریں، غم نہ خبریں بندے کو سننے کو مل جائیں، اور آپ وہ بندہ بولے میرا پازیٹو جو ہے میرا ایٹیٹیوڈ پازیٹو رہے اور سامنے والا توقع کرے کہ جی میرے ساتھ پرتپاک طریقے میں ملا جائے، ہاؤ کین اٹ بی پاسبل؟ دیکھیں جو ہم رویہ کسی سے جو ہے وہ ہمارا مطالبہ ہے کہ مثبت ہونا چاہیے جی. تو اس میں بھی تو اپنی سوچ مثبت بنانے کی کوشش کرنی ہے نا کہ اور اپنا ذہن بنایا جا سکتا ہے کہ آج انہوں نے مسکرا کر یہ نہیں ملے یا ان کا انداز اتنا مضبوط نہیں تھا
تو جیسے آپ نے جو ہے پے در پے بہت ساری جو ہے مصیبتوں کا گنوائی ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے, اور پے در پے اس طرح گھنٹے گھنٹے سے تو نہیں آتی ہوں گی, تو یہ عام پریکٹیکل کے تو خلاف نظر آ رہا ہے. بہرحال یہ سمجھانے کے لیے ایک انداز اختیار کیا جاتا ہے. تو ہمیں یہ مثبت رویہ کیا بنانا ہے کہ آج اگر سامنے والے نے, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا رویہ میرے ساتھ مثبت نہیں رہا, تو میں اپنا ذہن مثبت بناؤں نا کہ آج ان کو کوئی مسئلہ ہو گیا ہوگا, بھائی مدنی چینل والوں میں سے کسی اسلامی بھائی نے کچھ کہہ دیا ہوگا, تو یوں اپنا ذہن بنا لوں گا. صرف مدنی چینل کیوں ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے کہ گھر میں ناشتہ بھی پروپر نہ ملا ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے. میرا تو ناشتہ بھی ادھر ہی مدنی چینل میں ہی ہوتا ہے یوسف بھائی, ابھی تو یہی معاملہ چل رہا ہے. ان کچھ بھی تو ہم ذہن بنا سکتے ہیں نا اپنا, اگر ہم یہ ذہن بنا لیں گے تو میرا ذہن آپ کے بارے میں مثبت ہی رہے گا, ورنہ منفی بن جائے گا. تو یوں ہمیں ہر معاملے میں ہی جو ہے وہ, ویسے بھی مومن جو ہے اس سے اچھا گمان رکھنا یہ واجب ہے, صحیح, اور بدگمانی کرنا یہ حرام ہے شرعی طور پر. ٹھیک ہے, تو میں اگر جو ہے وہ یہ ذہن بنا لوں, یار آج یہ جو ہے نا سلمان بھائی اب مجھ سے سیٹ نہیں ہے, اب سیٹ ہو گئے ہیں, تو یوں ذہن بنانے سے اگر میں یہ دوسرا ذہن بنا لوں کہ انہیں کوئی پرابلم ہوگی ہوگی جس کی وجہ سے جو ہے یہ انہوں نے میرے ساتھ مثبت رویہ کا اظہار نہیں ہوا, تو اگر میں اپنا یہ ذہن بنا لوں گا تو انشاءاللہ عز و جل جو تلخی آپ کے حوالے سے میرے دل میں آنے والی ہوگی وہ وہیں پر رک جائے گی. مدینہ مدینہ, بڑی پیاری بات کہی. اور مدینہ چینل کے ناظرین, وہ بات رکن شورا سے میں نے سیکھی, ابھی آپ کو وہ عرض کرتا ہوں بات, کیونکہ موضوع کی چل نکلی ہے اس پر. حالات, سخت حالات کے اندر اپنے آپ کو قابو میں رکھنا یہ بڑی مشکل بات ہے, لیکن مجھے چونکہ رفاقت بھی نصیب رہی ہے, جب میرے پاس پاکستان صدر کی ذمہ داری تھی, جدول بھی ساتھ ہوتے تھے الحمدللہ, میں نے دیکھا ہے رکن شورا امیر السنت کی ماشاءاللہ تربیت کا فیض اثر ہے کہ سخت حالات کے اندر بھی اپنے آپ کو کام میں لگائے رکھنا اور اپنے انداز کو پوزیٹو رکھنا, مدینہ مدینہ ان سے سیکھنے کو ملتا ہے. میں یہاں یہ بات مینشن کرنا چاہوں گا, رکن شورا کا, رکن شورا کے یہاں بیٹے کی ولادت ہوئی, بیٹے کی ولادت غالباً ہوئی, بیٹے کا انتقال ہو گیا, اور پھر جو ہے وہ اس کو سارے تدفین کے معاملات کرنے کے بعد آپ اپنے مکتب میں تشریف لائے ہوئے تھے اور کام بھی جو ہے وہ کر رہے تھے, یوں ہی گھر میں کوئی عزیز جو ہے وہ بیمار, مشورہ تھا جی, اور مجھے اس مدنی مشورے میں ضرور شرکت کرنی تھی نا, اللہ ہو, تو میں نے وہاں آ کر جو ہے کسی کو بتایا بھی نہیں تاکہ جو ہے میرے شرکائے مدنی مشورہ اور نگرانی شورا تشویش میں نہ آئے, کیونکہ گھر میں جو ہے وہ ترکیب بن گئی تھی کہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے جو ہے وہ اجازت دے دیں, گھر والے بیمار ہی تھے اس پیدائش کے ساتھ ہی جو ہے ان کی وہ 9 مہینے پورے ہوئے اور ساتھ ہی وفات تھی, تو یوں پرابلم تو تھی, لیکن جو ہے وہ اس پرابلم کو ہم پہلے سے ذہن اگر بنا لیں گے تو انشاءاللہ عز و جل ہم اپنے آپ کو مضبوط رکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اب اگر سلمان بھائی یہاں پر جس طریقے سے آپ نے بیان کیا, حاجی شاہی صاحب اس وقت یہ اپنے ذہن پر سوار کر لیتے کہ میں, میرا بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے, گھر والے ہاسپٹل میں ہیں, میں مدنی مشورے میں کیسے شرکت کر سکتا ہوں, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے, آج وہاں جاؤں گا تو کیا بولوں گا, کیا بات کروں گا, جناب میں تو خود جو ذہنی طور پر وہ پرفیکٹ نہیں ہوں. اس معاملے میں میں نے نگران شورا کو بھی دیکھا ہے, نگران شورا کا بقرعید کے دنوں میں ان کے صاحبزادے کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا, اور اتنا خطرناک ترین ایکسیڈنٹ ہوا تھا, اتنا شدید ایکسیڈنٹ ہوا تھا کہ امیر اہل سنت فرماتے ہیں کہ ڈاکٹروں نے یہ معذرت کر لی تھی اور کہا تھا کہ بس آپ دعا کریں, لیکن اس وقت جو نگران شورا کا کانفیڈنس تھا اور آپ کی جو باڈی لینگویج تھی, امیر اہل سنت فرماتے ہیں کہ میں اس وقت ان سے بہت زیادہ انسپائر ہوا کہ واقعی یہ انہوں نے اس صدمے کو, اس اتنے بڑے اسٹیٹ کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا, اور اس معاملے کو کول ڈاؤن کر کے اس حالات پر اپنے آپ کو قابو رکھ کر اس کو فیس کیا, بہت بڑی اور بات. اللہ کی رحمت سے وہ معاملہ بھی اچھا ہو گیا, امیر علیہ سنت نے دعا فرمائی اور وہ صاحبزادے آج ماشاءاللہ حامد بھائی صحت مند زندگی بھی گزار رہے ہیں, اللہ انہیں سلامت رکھے, طویل بھی عطا فرمائے, شادی خانہ آبادی بھی ہوگی اب تو, اللہ پاک سلامت رکھے جی نگران شورا کو, ان کے گھرانے کو بھی. تو یہ جو زندگی کے اندر الحمدللہ یہ جو ہمارے, ہمیں ہستیاں اس طرح کی ملتی ہیں, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کا ایک فیضان ہے, شیخ طریقت امیر السنت کے دامن کرم سے وابستہ ہونے کی ایک بہار ہے کہ یہ ہمارے سامنے مطلب موجود ہیں, تو ہمیں بھی اپنے اندر تھوڑا حوصلہ اور ہمت جو ہے پیدا کرنی چاہیے.
مصیبتیں زندگی کا حصہ ہیں، یہ آتی رہتی ہیں، تو اگر کبھی کسی کا ایٹیٹیوڈ پازیٹو آپ کو نہیں ملا، مثبت رویہ نہیں ملا، پرتپاک طریقے سے آپ کے ساتھ بندے نے ملاقات نہیں کی، جیسے مسکراتا ہوا نظر آتا ہے آج ویسے مسکرا نہیں رہا، تو ہمیں یہ کم از کم حوصلہ رکھنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے کہ گھریلو کوئی پرابلم ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، بتا نہیں رہا، اس کا اظہار نہیں کر رہا، لیکن کچھ ہے صحیح بھارت، تو ہمیں بھارت اپنے آپ کو بد گمانی سے بچانا چاہیے۔ یہ پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے کہ بد گمانی سے بچو، بے شک بد گمانی بدترین جھوٹ ہے۔ اللہ اکبر۔ اب انسان کو جو ہے وہ اچھا حسن زن ہی قائم کرنا چاہیے، اچھا زن ہی قائم کرنا چاہیے، کہ جس طریقے سے آپ نے فرمایا۔ اچھا، اس میں سلمان بھائی ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ جس سے مثال کے طور پر آج آپ نے اچھا وہ نہیں دیا، میں مثال کے طور پر وہ کر رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اچھا ریپلائی نہیں دیا یا مسکرا کر بات نہیں کی، ایسا نہیں ہے، لیکن اگر نہ کیا ہو تو کیا سامنے والے سے پوچھ نہیں سکتے کہ خیریت ہے، آج آپ کی طبیعت ٹھیک ہے، گھر میں سب ٹھیک ہے؟ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دو الفاظ سامنے والے کو وہ ایک آپ کا جسے کہا جائے کہ اس کو ایک ہمت دے دے، مدینہ مدینہ، اس کی بہت ساری غم آپ کے یہ چند الفاظ دور کر دیں، مدینہ مدینہ۔ بڑی اچھی بات کہی آپ نے، یہ انداز ہونا چاہیے، خام خواہ بدگمانی نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، چلیں آگے بڑھتے ہیں، کال شامل کرتے ہیں۔ سلمان بھائی، میں احسن علی اتاری اٹک شکردرہ سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کے سلسلے میں ایک بات شیئر کرنی تھی کہ بعض اوقات انسان کو اور جانداروں سے بھی سبق سیکھ لینا چاہیے کہ طوطا مثال کے طور پر کڑوی مرچی کھانے کے باوجود بھی میٹھے بول دیتا ہے، لیکن انسان اتنی زیادہ میٹھی چیزیں کھانے کے باوجود بھی لوگوں سے میٹھا کلام نہیں کرتا۔ اور ایک نعت کی فرمائش کرنی تھی، جنہیں خلق کہتی ہے مصطفیٰ، جزاک اللہ خیرا۔ کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے آپ نے، مرحبا، ماشاءاللہ، مجھے بہت پسند ہے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمہ اللہ کا، بڑا پیارا کلام ہے۔ اصل میں کہا یوں بھی، یہ تجربات میں بھی اسی معاشرے میں رہتا ہوں، تو یہ کسی نے مثال یہ بیان کی، تو اس پر اس نے کہا کہ اصل میں وہ طوطا ہے، وہ کڑوی مرچ کھا کے جو میٹھی بات کر رہا ہے وہ طوطا ہے، انسان نہیں ہے۔ تو بہرحال انسان کو بھی چاہیے کہ وہ میٹھی بات ہی کرے، اور میٹھے میٹھے انداز کا، پیارے انداز کا، یہ بہرحال بندے کو فائدہ ہی ہوتا ہے۔ ایسے ایک تفنن میں نے بات کی، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ جی جی، جناب محسن خان اتاری بات کر رہا ہوں ہندی سے۔ سلمان بھائی، ماشاء اللہ آج کا جو موضوع ہے پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ مجھے لگتا ہے سلمان بھائی کی اللہ کے فضل و کرم سے جس کے پاس صبر کی توفیق ہے وہی بندہ پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھتا ہے اور اپنا کردار بخوبی نبھاتا ہے۔ اللہ کی رضا میں راضی رہنا یہ سب سے بڑا خوبصورت پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے، اور اپنا کردار اسی کے اکارڈنگ لوگوں کے سامنے ایگزامپل کے طور پہ رکھتا ہے۔ ماشاء اللہ، بہت بہت پیاری بات کہی، بہت پیاری بات کہی۔ مرحبا محسن بھائی، سلامت رہیں، شاد آباد رہیں۔ میرا نام حافظ محمد فتح اللہ قادری اتاری ہے۔ آج کے اس سلسلے کے اندر میری آپ سے التجا ہے کہ مجھے کلام سنا دیں۔ خدا کے فضل سے میں ہوں گدا فاروق اعظم کا، جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ حافظ صاحب، جزاک اللہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ میرا نام محمد فیصل قادری، میں خارہ در پنجابی کلب سے بات کر رہا ہوں۔ سلسلہ کھلے عام صلی اللہ کہتے کہتے بڑا ہی پیارا اور بڑا ہی دل مدینہ مدینہ بنا دینے والا سلسلہ ہے۔ اس میں سلمان بھائی کی اور ہمارے جتنے علماء کرام نعت خان آتے ہیں، سب دل کو تسلی بخش کلام اور باتیں کر کے، دل مطمئن کر کے، صبح صبح ہم یہاں سے اٹھ کے آفسوں میں اور گھر کام کاج پہ جاتے ہیں تو دل مدینہ مدینہ بنا کر جاتے ہیں۔ سلمان بھائی ایک فرمائش ہے، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے۔ انشاءاللہ، مرحبا، بہت شکریہ جی آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، مرحبا۔ محمود احمد اتاری، ہند جموں کشمیر کے مینڈر سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ عز و جل، سلسلہ کھلی آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے جاری و ساری ہے۔ مدنی چینل پر جتنے بھی سلسلے آتے ہیں ماشاء اللہ مدینہ مدینہ، اور پابندی کے ساتھ سننے کی کوشش بھی کرتے ہیں ماشاء اللہ، اور بڑے پیارے پیارے مدنی پھول بھی حاصل ہوتے ہیں۔ ایک نعت پاک کی فرمائش کرنی تھی، سویلا لزار پھر تے ہیں، سو
پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. ماشاءاللہ جی, مرحبا, اللہ آپ کچھ دے خیر عطا فرمائے. یہاں ایک سوال بھی ہے, مزید کچھ کال لیتے ہیں, ہیں کال تو بتائیں پھر کچھ. ٹھیک ہے, ایک اور کال لیتے ہیں. جی, میں محمد عبد الباری, مجھے یہ کلام سنا. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا. ٹھیک ہے جی, یہ ہیں جی, کہہ رہے ہیں استاد صاحب, سوال ہے یہاں پر واٹس ایپ کے ذریعے سے موصول ہونے والا سوال ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ مسکرائے بغیر بھی تو پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھا جا سکتا ہے, ضروری تھوڑی ہے مسکرانا ہی پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے. صحیح ہے, بالکل صحیح کہا گیا ہے کہ بغیر مسکرائے بھی آپ اپنا رویہ اچھا رکھ سکتے ہیں, لیکن مسکرائیں گے تو سونے پر سہاگا ہو جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو آپ مثبت رویہ رکھیں, ساتھ ساتھ مسکرائیں بھی. مسکرانا بھی مثبت رویے کا ایک جز ہے. جی, تو آپ جو ہے وہ اس جز کو بھی ذرا دیکھیں, مسکرا کر دیکھیں, آپ کو کتنا فائدہ ہوگا. ماشاءاللہ, سبحان اللہ. کچھ کلام نعت خوان اسلام میں سے سنتے ہیں, فرمائشیں. عمر بھائی, یہ میسج شامل کر لوں, میسجز والے ناراض ہو جائیں گے. میسجز پر سوال بھی ہیں اور بڑے کام کے سوال ہیں, ان پر ان کو ضرور ہم انشاءاللہ شامل کریں گے, ڈسکس کریں گے. جی, میرپور ماتھیلو سے ہیں, نام کیا ہے, نام ہے جی ہدایت اللہ کلاچی. بڑی مہربانی جناب, نہ سنا دیں میں جو یوں مدینے جاتا. سبحان اللہ, کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے جی آپ نے. چار سدا سے میسج ہے, واجی سبحان اللہ, میرے لیے دعا کریں مجھے علم نصیب ہو جائے. آمین جی. علم جو ہے یہ کسبی ہوتا ہے, تو اس کے لیے کسب بھی کرنا پڑتا ہے, کوشش بھی کرنی پڑتی ہے. چار سدا سے آپ نے میسج کیا, بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ایفرٹ کریں گے, کوشش کریں گے تو انشاءاللہ علم دین حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. بہترین ذریعہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول بھی ہے, مدنی چینل بھی ہے, اور لٹریچر دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعات بھی ہیں, جو کتب شائع ہوتی ہیں, ان کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ علم دین میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. دعا بھی کرتے رہنا چاہیے, ربی زدنی علما. یہ ہیں جی محمد الیاس بھائی ہیں واکینٹ سے, بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے جی, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. اور یہ نام کیا ہے ان کا, نام تو مینشن نہیں ہے. بہرحال ان کو کلام کون سا سننا ہے, کلام سننا ہے. منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, رینالا خود سے میسج ہے, بہت شکریہ جی. میں جو یوں مدینے جاتا, یہ کلام سننا ہے ان کو, مرحبا. ضیاء کوٹ سے میسج ہے, مدینہ یاد آیا ہے, یہ کلام سننا ہے. گجرات سے میسج ہے جی, خاک مجھ میں کمال رکھا ہے, مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. واہ سبحان اللہ, کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے جی, مرحبا. یہ ہیں جی ناصر بھائی ہیں فرام میاں والی, واہ سبحان اللہ, دعا کر رہے ہیں اور حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, جزاک اللہ. ملتان شریف سے میسج ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں, اللہ تبارک و تعالی آسانیاں عطا فرمائے. آمین جی, اللہ پاک رحمتیں فرمائے, اپنی حفظ و امان میں رکھے. نعت خوان اسلام کی طرف چلتے ہیں, کچھ کلام شامل کرتے ہیں, پھر آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ. 9:50 تک ہمارا سلسلہ آج پیر شریف ہے چونکہ جاری و ساری رہے گا, اور ہمارے سلسلے کے بعد پھر 10:10 پر مدنی چینل کا ایک زبردست سلسلہ فیضان مدنی مذاکرہ, یہ آپ دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حضرت مولانا حاجی ابو زیاد محمد عماد اتاری حافظہ اللہ تعالی المدنی آپ یہ سلسلہ کرتے ہیں, بڑا پیارا سلسلہ ہوتا ہے, وہ بھی آپ دیکھیں گے. لیکن ابھی انشاءاللہ آپ کو کچھ نعتیں سناتے ہیں, فرمائشیں پوری کیجیے. حضور صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بڑی امید ہے سرکار قدموں جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں.
جائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا مکینے گنبد خضرا کو حالے مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی جاتا وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں تیرے دل اے پہاڑ گری گری
حق میں اس گلی کا اس گلی مدنی گلستہ آئیے سلسلے میں شامل کرتے ہیں صلی اللہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, سلسلہ ہے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے اور وقت ہوا ہے سلسلے میں ایک خوبصورت ایمان افروز واقعہ سننے کا. سیگمنٹ کا نام ہے حاجیوں کے واقعات. حضرت سیدنا بلخی علیہ رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں کہ میں نے مکہ مکرمہ کے راستے میں ایک اپاہج حاجی کو دیکھا جو گھسٹ کر چل رہا تھا. میں نے اس سے پوچھا تم کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگا سمرقند سے. پھر میں نے پوچھا کتنا عرصہ ہوا وہاں سے چلے ہوئے؟ جواب دیا 10 برس سے زیادہ ہو گئے. میں نے بڑے تعجب سے اس کو دیکھا کہ 10 برس سے ابھی تک پہنچا ہی نہیں ہے, سفر جاری ہے. تو اس پر وہ بولا کہ کیا دیکھ رہے ہو؟ میں نے کہا کہ تمہاری کمزوری اور سفر کی درازی نے مجھے تعجب میں ڈال دیا. کہنے لگا سفر کی دوری کو میرا شوق یعنی میرا عشق قریب کر دے گا اور میری کمزوری کا سہارا میرا مولا عز و جل ہے. تم ایک کمزور بندے پر تعجب کر رہے ہو, اس کو تو اس کا مالک عز و جل چلا رہا ہے. ناتوانی کا علم ہم ضعفا کو کیا ہو, ہاتھ پکڑے ہوئے مولا کی توانائی ہے. پھر اس نے 2 اشعار عربی زبان میں پڑھے جس کا کچھ ترجمہ یوں ہے کہ اے میرے آقا میں تیری زیارت کو آ رہا ہوں اور عشق کی منزلیں کٹھن ہیں لیکن شوق اس شخص کی مدد کیا کرتا ہے جس کی مال مدد نہیں کرتا. وہ ہرگز عاشق نہیں جس کو راستے کی ہلاکت کا خوف ہو اور نہ ہی وہ عاشق ہے جس کو راستوں کی سختی نے چلنے سے روک دیا. اللہ غنی. جی ہاں میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اے حاجیوں اس سفر میں بھی آپ یہ مناظر دیکھیں گے کہ کبھی معذور چلتا ہوا آپ کو نظر آئے گا, بوڑھے کمزور ایسے ایسے لوگ آپ کو اس سفر میں ملیں گے, ایسے ایسے اسلامی بھائی ملیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ بھی حج کو آئے. جی ہاں حج کا سفر نرالا سفر ہے اور ہمارے اسلاف نے کس طرح کیا یہ آپ نے سنا, مگر ایسے بھی نادان ہوتے ہیں جو تھوڑی سی گرمی لگے, تھوڑا سا رش ہو جائے, کھانا وقت پر نہ ملے, آرام صحیح نہ ملے, شکوے شکایات شروع کر دیتے ہیں. اس سفر میں شکوے نہ کیجئے گا, اس سفر میں شکایات نہ کیجئے گا انتظامات پر اور سارے معاملات پر. ارے یہ یاد رہے کہ میں جانے کی ہی قابل نہیں تھا, مجھ گناہگار کو بلا لیا گیا یہی بڑی مہربانی ہے, تو اتنی بڑی کرم نوازی کے بعد کیا میں شکوے کروں گا؟ ذرا غور کیجئے, مجرم جب بادشاہ کی بارگاہ میں جاتا ہے نا اور یہ خیال ہو کہ بخشا جاؤں, معاف کر دیا جاؤں, سزا نہ سنائی جائے, تو پھر مجرموں کے نخرے نہیں ہوا کرتے. اللہ کرے کہ یہ سفر ذوق و شوق کے ساتھ نصیب ہو اور وہاں کی سختیوں, یہاں وہاں کی پریشانیوں, وہاں کے معاملات پر صبر بھی نصیب ہو. سفر تو خاص طور پر سفر حج تو ہے ہی سفر صبر کا. اللہ مجھے اور آپ کو اس امتحان میں کامیابی عطا فرمائے اور مقبول حج نصیب فرمائے. ہم کو تو اپنے سائے میں آرام ہی سے لائے, ہی لے بہانے والوں کو یہ راہ ڈر کی ہے. اللہ کریم ہم سب کو اچھے اخلاق والا, صبر والا اور نرم اور شفیق بنا دے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, اگلے سلسلے میں ایک اور ایمان افروز واقعہ لے کر حاضر ہوں گے. چلتے ہیں سلسلے کی طرف جس کا نام ہے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک
عليك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سبحان اللہ. مجھے نہیں چلے کہ ناظرین پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ مثبت رویے پر بات ہو رہی ہے اور آپ کی کالز بھی آ رہی ہیں، آپ کے میسیجز بھی آ رہے ہیں اور واٹس ایپ پر بھی ایک میسیجز کی بھرمار ہے، اس کو بھی لینا ہے. یہ ایک میسیج ہے جی، اور بہت سارے لوگوں سے یہ ریلیٹ کرتا ہوگا. استاد صاحب سوال ہے آپ کی طرف. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اورنگی ٹاؤن سے یہ میسیج ہے اور ان کا کہنا ہے، میں پورا میسیج پڑھتا ہوں. کہنا ہے کہ جی ٹاپک بڑا شاندار ہے اور مثبت رویہ، یہ میرا تجربہ ہے اور میں نے خود لوگوں کے مثبت رویے چینج ہوتے دیکھے ہیں. وہ یوں کہ جب ایک لڑکی شادی ہو کر سسرال جاتی ہے تو سب سسرال والوں کے رویے بڑے اچھے ہوتے ہیں، نئی نویلی دلہن کی بڑی تعریفیں ہو رہی ہوتی ہیں. اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ شروع شروع میں بہو چاند کا ٹکڑا معلوم ہوتی ہے، لیکن مہینہ دو مہینے میں پھر کیا ہو جاتا ہے کہ رویے چینج ہونے لگتے ہیں. شاید سسرال والے یہ سوچتے ہیں کہ یہ اب آ گئی ہے، بس اب سب گھر سنبھال لے گی، ماسی کی تو چھٹی کر دو. اس بارے میں کچھ مدنی پھول ارشاد فرمائیے. جی حضور، دیکھیں جو ان سے توقع کی جا رہی تھی جس خاتون سے جو بہو بن کر آئی ہے کہ یہ سارے گھر کو سنبھال لے گی، یہ ایک بہت اچھا ذہن ہے اور مثبت ہی ذہن اسے کہیں گے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے کام سنبھال سکے، کیونکہ وہ بھی ہے تو انسان ہی. ذرا غور کریں کہ جو ہماری اپنی بیٹیاں ہیں کیا وہ سارا گھر سنبھالے ہوئے ہیں؟ وہ ہم انہیں حکم دیتے ہیں تو وہ جھاڑو وغیرہ کی ترتیب بناتی ہیں یا کچن سنبھالتی ہیں، لیکن کچھ وقت کے لیے. اگر دو بہنیں ہیں تو ایک دوسرے پر ڈالتی ہیں، یہ کہتی ہے کہ اس سے بھی کام بولے نا، تو مجھے سارا کام بول رہے ہیں، تو یوں جو ہے کام ڈیوائیڈ کرنا پڑتا ہے. کچھ والدہ کرتی ہے کہ ساس کو کبھی اپنی بیٹی سے بھی کوئی کام کروا لیا کرے جی، تو اس طرح جو ہے وہ ذہن سارا بلڈن اس پر ڈال دینا یہ درست نہیں ہے. وہ بھی انسانی ہے اور معلوم نہیں کہ اس کو اپنے گھر کے اندر یہ سب کرنے کی پریکٹس تھی یا نہیں تھی. ٹھیک ہے، اور اگر واقعی نہیں تھی تو اب تو سنبھالنا بہت مشکل ہے سارے کام. تو لہٰذا توقع جو ہے کسی پر اتنی زیادہ نہیں لگانی چاہیے. یہ جو توقع کسی پر توقع کی جاتی ہے نا، جیسے میری توقع ہے کہ میرا بیٹا بڑا ہو کر میرا سہارا بنے گا، میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا، اور عمومی طور پر یہی توقع کی جاتی ہے. اسی طرح جو ہے وہ میں گھر جاؤں گا تو یوں ہوگا، میری بیٹیاں یوں کریں، میرے بیٹے یوں کریں، میرے دوست یوں کریں، دعوت اسلامی والے یوں کریں، میرے محلے والے میرے ساتھ یوں کریں، وغیرہ وغیرہ. تو ہم دوسروں پر بہت زیادہ توقعات وابستہ کر لیتے ہیں، اور پھر جب وہ توقعات پوری نہیں ہوتی تو پھر ہمارا مثبت رویہ منفی میں بدل جاتا ہے. ٹھیک، یہ سوچ بھی مکمل طور پر مثبت نہیں ہے، بہت زیادہ توقعات کسی پر وابستہ کرنے پر. تو کسی نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ پر ہی، یعنی اسی کی رحمت پر نظر رکھنی چاہیے. لوگوں سے جتنی توقعات کم ہوں گی انشاءاللہ عزوجل آپ کو صدمے بھی کم پہنچیں گے. کیا بات، سبحان اللہ. توکل علی الحی الذی لا یموت، بھروسہ کرو اس زندہ پر جو کبھی مرے گا نہیں، اور وہ ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے کہ جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ سے زندہ رہے گا، اور کارساز بھی ہے، اور کیا ہی نعم الوکیل، کیا ہی خوب کارساز، سبحان اللہ. یہاں ایک اور میسج ہے استاد صاحب، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا واٹس ایپ پر، مدنی چینل کا واٹس ایپ نمبر جو آپ دیکھ رہے ہیں اس پر جو میسیجز آتے ہیں ان میں سے کچھ سلیکٹڈ میسیج ہمارے پاس بھی پہنچتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا رویہ تو مثبت ہوتا ہے، لیکن آگے سے جب نیگیٹو جو ہے وہ ایٹیٹیوڈ آتا ہے تو پھر اس پر ضبط کرنا، اس پر صبر کرنا، یہ ایک کٹھن معاملہ ہو جاتا ہے. کیا فرمائیں گے آپ؟ یہی امتحان ہے. تو جب ہم اپنا مثبت رویہ مضبوط کرنے جائیں گے، اپنے آپ کو مضبوط کرتے چلے جائیں گے، تو انشاءاللہ عز و جل کسی کے منفی رویے کو اس پر صبر کر لینے کی پریکٹس ہمارے اندر آ جائے گی، تو انشاءاللہ عز و جل آسانی ہو جائے گی. سبحان اللہ. ایک بار ایکسیڈنٹ دیکھا تھا، اور وہ ایکسیڈنٹ ایسا تھا کہ جس نے ہٹ کیا تھا وہ ہٹ کرنے والے کی ایک، مطلب کہا جاتا ہے نا کہ اس کے اندر شرارت تھی ایک، کہ اس کو ہٹ کرنا اور پھر جس کو ہٹ کیا جائے اس سے لڑنا، یہ اس کے، سمجھا جائے کہ اس کا ایک برا فیل تھا.
اچھا اب جس کو ہٹ کیا تھا نا سلمان بھائی جی, وہ بڑا ہی جسے کہا جائے کہ سمجھدار سلجھا ہوا ترین, لیکن اس وقت اس کو بھی دیکھا تھا کہ وہ بیچارہ جو ہے وہ لڑ پڑنا اس نے شروع کر دیا اور وہ اس نے غصے کا اظہار کیا. اچھا کسی شخص نے اسے دیکھا اور اسے کہا کہ آپ میرے ساتھ گاڑی میں آ جاؤ جی. پھر کچھ دیر گاڑی ڈرائیو کی اور گاڑی ڈرائیو کرنے کے بعد اسے اس بات کو ریئلائز کروایا کہ واقعی یہ بھی ایک مثبت پہلو ہے. واہ. کہ ساتھ ہی اگر یہ کہہ دیتے کہ یار جاہل کے منہ لگ کر تم بھی جاہل ہو گئے, تم بھی جناب کتے کے سامنے بھونکنے والے بن گئے, کتے کے سامنے کتا ہو گیا, مارنے والے کے سامنے مارنے والے ہو گئے, تو کیا فائدہ ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس شخص نے بڑے ہی بردبار انداز کے ساتھ اسے کول ڈاؤن کیا کہ یقیناً آپ کا غصے میں آنا یہ سمجھ میں آتا ہے, چونکہ اس شخص کی فطرت ہے کہ یہ ہر چلتے آدمی کو نقصان پہنچاتا ہے اور پھر اس سے جھگڑتا ہے. اب جب سامنے والے کو یہ ریئلائز ہو گیا نا کہ واقعی یہ میری سائڈ بات کر رہا ہے, تو اب اس کا کانفیڈینس اور جسے کہا جائے کہ اس کا آدھا جو غصہ تھا وہ وہی کول ڈاؤن ہو گیا. اسے کہا کہ اس شخص کو اب اس نے اس کا سمجھانے کا انداز بھی بڑا خوبصورت تھا کہ یار کبھی آپ نے کتے کے سامنے بھونکتے ہوئے کسی شخص کو دیکھا ہے؟ کون بھونکے گا؟ تو اس نے کہا نہیں. اس نے دو تین ایسی مثالیں دی نا کہ وہ بندہ مسکرا گیا, اس کا غصہ وہ ایک ہائی اس میں تھا, جس کہا جائے کہ ہائی لیول پر غصہ تھا, اس کو جو ہے وہ کول ڈاؤن کر دیا. کہا کہ کسی بیل کو دیکھا ہے کہ کسی شخص کو دیکھا ہے کہ کسی بیل نے ٹکر ماری ہو, وہ بھی سامنے سے بیل کو ٹکر مار دے؟ تو وہ کہنے لگا کہ نہیں, ایسا تو کہیں نہیں دیکھا. تو کہا جائے کہ اس شخص کی مثال بھی ایسی ہے, اور یہ وہی والا معاملہ ہوگا کہ کیچڑ کے اندر اگر آپ پتھر مارو گے تو وہ سامنے سے چھینٹے ہی آپ کے اوپر آئیں گے. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ کسی بندے نے اللہ کے نزدیک کوئی گھونٹ اس غصے کے گھونٹ سے بہتر نہ پیا جسے بندے نے اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی رضا جوئی کے لیے پی لیا. یعنی اگر کوئی شخص ایسے معاملے میں اپنا غصہ کول ڈاؤن کر جاتا ہے, وہ وقت جو ہے وہ گزار لیتا ہے اور اچھے انداز کے ساتھ گزار لیتا ہے, تو اس کے بہت سارا فضائل بھی حدیث مبارکہ میں بیان ہوئے. اسی طریقے سے ایک اور حدیث پاک یہاں پر میں بیان کر دوں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ مومن کے غصہ پی لینے سے بڑھ کر کوئی گھونٹ میرے نزدیک زیادہ پسندیدہ نہیں, اور جو اللہ کی رضا کے لیے غصہ پی لے اللہ تبارک و تعالی اس کے دل کو ایمان سے بھر دے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پوزیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھیں, رویہ اپنا مثبت رکھیں. جی عبد المنیم بھائی. سلمان بھائی, اس مثبت رویے کے اندر نرمی کا اور عفو درگزر کا بڑا زیادہ عمل دخل ہے. یعنی اگر یہ مثبت رویے کے اندر بندہ ان چیزوں کو اپنا لے تو انسان کے تمام معاملات جو درست ہو جائیں گے. نرمی کا مطلب کیا کہ بندہ جو ہے اگر کسی نے ہمارے ساتھ زیادتی بھی کی ہے, ہمارے پر ظلم بھی کیا ہے, تب بھی ہم اس کا جواب جو ہے نرمی کے ساتھ دیں. آقا علیہ السلام کے قول بھی موجود ہیں, فعل بھی موجود ہے آقا علیہ السلام کا. نرمی کے حوالے سے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی نرمی فرمانے والا ہے اور نرمی کرنے والے کو پسند بھی فرماتا ہے. ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ ہر معاملے میں نرمی ہی کو پسند فرماتا ہے, اور فرمایا کہ نرمی معاملے کو زینت عطا کر دیتی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس گھر والوں کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے ان میں جو ہے الفت و محبت اور نرمی کو پیدا کر دیتا ہے. یہ قول ہو گیا آقا علیہ السلام کے, اور آقا علیہ السلام کا عمل کیا تھا نرمی کے حوالے سے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم مسجد نبوی کے اندر بیٹھے تھے آقا علیہ السلام کے ساتھ, اتنے میں ایک دیہاتی آیا اور اس نے مسجد نبوی کے کونے میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنا شروع کر دیا. اب صحابہ کرام کو جلال آ گیا, صحابہ کرام اسے مارنے کے لیے دوڑے. جب وہ مارنے کے لیے دوڑے تو آقا علیہ السلام نے ان کو منع فرما دیا, فرمایا کہ تمہیں جو ہے تنگی کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا, تمہیں نرمی کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. اور جب وہ یہ معاملہ کر چکا تو آقا علیہ السلام نے اس کو بلایا اور بڑے پیارے انداز میں اور بڑے نرمی والے لہجے میں اس کو سمجھایا کہ دیکھو یہ مسجدیں جو ہیں یہ اللہ کی عبادت کے لیے بنائی گئی ہیں, یہاں ہم اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں, یہاں ہم نمازیں پڑھتے ہیں, یہ ان معاملات کے لیے نہیں ہے جو تم نے کیا. یعنی آقا علیہ السلام نے اس پیارے انداز میں اس کو سمجھایا کہ تو یہ نرمی کا بھی اس معاملے میں بڑا عمل دخل ہے. اسی طرح عفو درگزر, یعنی کوئی بھی معاملہ ہے ہمیں جلال آ گیا, غصہ آ گیا, جو بھی ہے, تو ہمیں اپنے غصے پر کنٹرول کرنا چاہیے اور عفو درگزر سے کام لینا چاہیے. اور عفو درگزر کے جو ہے بڑے زیادہ فضائل ہیں. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی منادی اعلان کر رہا ہوگا کہ
جس کا کچھ ذمہ اللہ کی طرف نکلتا ہے وہ اٹھے اور جنت میں چلا جائے. جب یہ اعلان ہوگا لوگ خاموش بیٹھے رہیں گے, منادی جو ہے وہ دوبارہ ندا دے گا کہ جس کا اللہ کی طرف ذمہ نکلتا ہے وہ اٹھے اور جنت میں چلا جائے. لوگ بڑے حیرانگی سے پوچھیں گے کہ اللہ کی طرف ذمہ کیسے نکلتا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اعلان ہوگا کہ جو لوگ اللہ کی رضا کی خاطر دوسروں کو معاف کرنے والے تھے, عفو درگزر سے کام لینے والے تھے, وہ اٹھیں اور جنت میں چلے جائیں, اور یوں لوگ اٹھیں گے اور جنت کے اندر چلے جائیں گے. یہاں ہمارے یہاں لوگوں کا یہ کنسپٹ بن چکا ہوتا ہے کہ یار میرا تو بڑا ہے, میرا تو بڑا سٹیٹس ہے, میں اس سے معافی مانگوں, میں اس کے سامنے جھکوں, میں اس کے سامنے نرمی کا انداز اختیار کروں, میری تو ساری پرسنالٹی خراب ہو جائے گی. تو حالانکہ جو بندہ کسی کے آگے جھکتا ہے, نرمی اپناتا ہے, حدیث پاک کا جز ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عاجزی کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بلندیاں عطا فرما دیتا ہے اور اس کی عزتوں کو بڑھا دیتا ہے. بڑی پیاری بات کہی ماشاءاللہ. عاجزی اور انکساری یہ بڑی اچھی صفت ہے, اللہ تبارک اللہ ہم سب کو عطا فرمائے, عفو درگزر ہونا چاہیے. شیخ عرفان کی طرف آنے سے پہلے ایک کال ہے, آئیے اس کو شامل کرتے ہیں. جی سلمان بھائی, میں اپنوں کے منفی رویے کی وجہ سے کر کے 17 سال سے اپنے بیوی اور بچوں سے دور ہوں. جو ان کے منفی رویے کی وجہ سے کر کے میں نے جس طرح کے کرائسس دیکھے اور جس طرح کے حالات تو واقعات سے زندگی کا سامنا کیا, میں ان سب کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دل سے معاف کر چکا ہوں اور ہمیشہ دعا خیر بھی کرتا رہتا ہوں. آپ سے بھی گزارش ہے, آپ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے بیوی بچوں کو مجھ سے مروا دے اور راستے میں جو خیر رکاوٹیں پریشانیاں وہ دور فرما دے. اور میری عرض ہے کہ انسان کو ہمیشہ مثبت سوچ رکھنی چاہیے اور مثبت عمل کرنا چاہیے. بہت شکریہ. جی استاد, دیکھیں واقعی ان کو تکلیف تو بہت پہنچی ہے, 17 سال سے یہ جو ہے اپنے گھر والوں سے دور ہیں. اللہ تعالیٰ عز و جل ان کو گھر والوں کے قریب کر دے اور ان کی جتنی بھی رکاوٹیں ساری دور ہو جائیں. اور یقیناً جو ابھی ان کا ذہن بن رہا ہے, جس طرح انہوں نے گفتگو کی ہے, اتنا جو ہے وہ ان پر مصیبت آئی, مشکل آئی, لیکن یہ اس کو صبر کر رہے ہیں اور جنہوں نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا ان کو معاف کر رہے ہیں, تو یہ بہت بڑا یعنی عظیم لوگوں کا ہی شیوا ہوتا ہے. دل اور جگرے والا کام ہے. جی بالکل, اللہ تعالیٰ عز و جل جو ہے اسی کے صدقے جو ہے وہ ان کے لیے مشکلیں ان کی آسان کر دے. آمین. ٹھیک ہے, آمین. اللہ تبارک تعالیٰ رحمتیں عطا فرمائے, عافیت اور سلامتی عطا فرمائے, آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور خوشیاں اور آسانیاں عطا فرمائے. جی اچھا, یہ شیخ عرفان عرفان نہیں ہے, یہ شیخ عرفان ہے. شیخ کہتے ہیں استاد کو بھی, کہتے ہیں بزرگ کو بھی, کہتے ہیں بڑے کو بھی کہتے ہیں. تو ماشاءاللہ قرات بڑے پیارے انداز میں جو ہے وہ کرتے ہیں, تو اس لیے میں ان کو کبھی کبھار شیخ عرفان کہتا ہوں. تو ماشاءاللہ بڑے اچھے آدمی ہیں. جی ارشاد فرمائیے حضور. سلام بھائی, اگر آپ چاہتے ہیں کہ شاہراہ زندگی پہ کامیابی کا سفر کریں تو سب سے پہلے اپنی سوچ کو بدلیے. سوچ بدلے گی توقعات بدلیں گی, توقع بدلے گی آپ کا رویہ بدلے گا, رویہ بدلے گا تو پھر آپ کا کردار بدلے گا, کردار بدلے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کی کارکردگی بدلے گی, اور پھر جب آپ کی کارکردگی بدلے گی تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی زندگی بدلے گی. تو یہ سارے معاملات ایسے ہیں کہ سب سے پہلے اپنی سوچ کو مثبت رکھی, مثبت طرز عمل اپنائیے, اور پھر ترقی اور خوشحالی کے زینے کو اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر جو ہے وہ طے کرتے جائیے. اور اس کے ساتھ ساتھ صبر اور توکل جی کا معاملہ رکھیے. اللہ رب العالمین دنیا میں بھی آسانی عطا فرمائے گا اور آخرت میں بھی فلاح و کامیابی جو ہے وہ ہمیں عطا فرمائے گا. ٹھیک ہے جی. سر سوال ہے یہاں پر, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ سخت رویہ اختیار کرتے ہیں تاکہ بچے ہم سے ڈرتے رہیں اور غلط کام نہ کریں, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بچوں کے جو معاملات ہیں اس میں تو سختی بھی ہونی چاہیے, نرمی بھی ہونی چاہیے. اتنا سخت نہ ہو جائے کہ گھر میں جیسے ہی داخل ہوں تو بچے جو ہے اپنے منہ چھپا رہے ہوں کہ ابو جی آ گئے ہیں, بابا جی آ گئے ہیں, تو اب اپنی خیر نہیں ہے. تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے, بلکہ یوں ان کے ساتھ نرمی کا رویہ ہو کہ جیسے ہی ہم آئیں تو وہ خوشی سے کہہ رہے ہوں کہ بابا جی آ گئے, ابو آ گئے, تو ہماری جو ہے وہ قدموں سے یعنی وہ ٹانگوں کے ساتھ لپٹ جائیں. یعنی اس طرح محبت کا رویہ ہونا چاہیے, اور جہاں پر سختی کرنی ہے وہاں سختی بھی کرنی ہے. یعنی جس وقت بچہ جو ہے صبح یعنی اٹھ نہیں رہا اور کہہ رہا ہے کہ میں نماز نہیں پڑھوں گا, اب تھوڑی سختی کرنی ہوگی, مدرسے نہیں جاؤں گا تو اب تھوڑی سختی کرنی ہوگی, تعلیم میں جو ہے وہ جو پڑھنا چاہیے نہیں پڑھ رہا, تھوڑی سختی کرنا ہوگی, بچے آپس میں جھگڑ رہے ہیں تو اب تھوڑی سختی کرنا ہوگی. تو جہاں پر سختی کرنا بنتا ہے تو وہاں پر سختی کی جائے. اور سختی بھی ایسی نہ کی جائے جیسی جانوروں کے ساتھ ہوتی ہے,
بلکہ اس میں بھی جو شریعت مطہرہ کا مبارک انداز ہے اس کو فالو کیا جائے، یعنی بچے کو ایسی مار نہ مارے جو ضرب شدید ہو، یا مطلب بہت زیادہ بازگار لوگ ہوتے ہیں بچوں کی جو ہے پرورش، یہ ایک سائنس ہے، ایک پریکٹیکل جو ہے وہ کام ہے جو ہمیں سیکھنا چاہیے، اور جب ہم سیکھنے والے بن جائیں گے تو انشاءاللہ سختی کہاں کرنی ہے، نرمی کہاں کرنی ہے، کچھ پریکٹیکل جو ہے وہ ویسے خود بھی آ جائے گا کہ مجھے کیا کرنا ہے تو۔ لیکن والد کو بہت زیادہ نرم بھی نہیں ہونا چاہیے، اس کو پیش نظر رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر والد بہت زیادہ نرم ہو جائے گا تو جو ان کی سطوت ہے، یعنی جو ہیبت ہے، جو ان کا وہ مقام ہے، وہ کہیں ایسا نہ چلا جائے کہ لوگوں کے سامنے پھر شرمندگی اٹھانی پڑے۔ امیر علیہ سنت نے بہت اچھی بات کہی کہ بچوں کے ساتھ جو ہے اگر ہم اتنی نرمی کریں گے تو یہ جب ہم لوگوں کے پاس بیٹھے ہوئے ہوں تو یہ ہمارے سر پر سوار ہو جائیں گے، ایسا نہ ہو کہ، یعنی اس طرح مثال دی کہ یوں جو ہے وہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہونی چاہیے۔ اعتدال یہ بہت ضروری ہے، اگر ہم اعتدال کا جو ہے وہ دامن ہاتھ سے جو ہے وہ چھوڑ دیں گے تو پھر بچوں کی پرورش درست انداز سے نہیں ہو پائے گی۔ ٹھیک ہے جی، سر اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بندے کو جب دوسرے بندے سے کوئی کام ہوتا ہے، کوئی مفاد حاصل کرنا ہوتا ہے تو لوگ بہت محبت والے انداز اختیار کرتے ہیں، لیکن اگر وہ کام نہ ہو تو پھر انداز نیگیٹو ہو جاتا ہے، کچھ اس پر بھی ارشاد فرمائیں۔ آصف علی بھائی ہیں قصور سے۔ مفاد پرستی کا جو ہے وہ بڑھتی جا رہی مفاد پرستی، اور للہائیت اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے وہ ہمارے پیش نظر نہیں ہوتی، تو یوں ہمارا رویہ اس طرح بن جاتا ہے، تو یہ رویہ کسی طرح بھی درست نہیں ہے، اس رویے میں تبدیلی لانی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو ہے کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، اور جو ہے اگر ہم کریں گے تو بھی فائدہ ہوں گے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی پر مہربانی کرتے ہیں تو ہماری توقع یہی ہوتی ہے کہ جب ہم نے اس کے ساتھ مہربانی کی ہے تو اب اسے چاہیے کہ اسی طرح یہ میرے ساتھ بھی مہربانی کرے، تو یہاں پر تھوڑی سی اپنی سوچ یوں بدلنی ہے کہ میں اگر کسی کے ساتھ مہربانی کرتا ہوں، احسان کرتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کروں، اور اس سے جو ہے وہ بدلے کی توقع نہ کریں، یعنی اولاً یہ ذہن ہونا چاہیے، تو پھر کیا ہوگا، بدلہ ملے گا تو خوشی ہوگی نا، نہیں ملے گا تو کہیں گے میں نے کب اپنے اس کے بدلے کے لیے تھوڑی میں نے اس کے ساتھ مہربانی کی تھی، میں نے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کی تھی، تو یوں کامیابی ہو جائے گی۔ اور اگر ہم اس طرح کا اپنا ذہن بنانے میں کامیاب ہوں گے تو انشاءاللہ عز و جل زندگی آسان ہوگی، لیکن ہمیں اب ہم اپنے آپ پڑھ لیں کہ ہم سے کوئی اچھا سلوک کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک ہی کرنا چاہیے، کہ جانور کے ساتھ بھی کوئی اچھا سلوک کرے تو وہ مثبت رویہ اختیار کرتا ہے، تو ہم تو انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں، تو ہم جو ہے کیسے یعنی اپنے آپ کو یعنی ندامت میں لانا چاہیے کہ ہم کیسے انسان ہیں، کہ جانوروں جو جانور جو ہے وہ اپنے رویے کا اظہار کرتے ہیں، ہم ایسا بھی رویہ جو ہے وہ مثبت رویہ اختیار نہیں کر پاتے، تو پھر ہماری انسانیت کہاں چلی گئی، اللہ رحمت، تو یوں ہمیں اپنے آپ کو سمجھانا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بڑا پیارا میسج ہے جی، سن کے آپ سب خوش ہو جائیں گے، حاضرین موجودین بھی۔ یہ کہہ رہے ہیں سلسلے کی اپریسیشن کر رہے ہیں، آپ کا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے اور بہت پیارے موضوع لیے آئے ہیں۔ مدنی چینل کے واٹس ایپ نمبر پر جو آپ میسج کرتے ہیں ان میں سے کچھ میسیجز آتے ہیں ہمارے پاس، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اصلاح بھی ہوتی ہے، میں مدینہ شریف میں رہتا ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے کھڑا ہوں اور آپ سب کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ یہ ہیں جی گل حسن سولنگی مدینہ شریف سے، سبحان اللہ، اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اگر وہ اس وقت بھی سن رہے ہیں تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلام بھی بالکل پیش کر دیں۔ اور سلمان بھائی ایک بات کہی جاتی ہے ہمارے معاشرے میں ٹٹ فور ٹیٹ، ہم تو جناب جیسا سامنے والا کرے گا جی ہم ایسا ہی کریں گے، اگر وہ پتھر مارے گا تو وہ کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب پتھر سے جناب دیا جائے گا، تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیسا سوئچ ہے انسان کے اندر کہ وہ اچھا کرنے والوں کے ساتھ اچھا ہو جاتا ہے اور برا کرنے والوں کے ساتھ برا ہو جاتا ہے۔ اچھا انسان ہوگا تو وہ ہر کسی کے ساتھ اچھا ہی کرے گا، اگر برا انسان ہوگا تو وہ سامنے والا اگر اچھا کرے گا تو بھی اس کے اندر چونکہ ایک برائی اندر گندگی ہے تو اب اس کے اندر سے گندگی باہر ہوگی۔ یہ سمجھ نہیں آتا کہ یہ کون سا سوئچ ہے، اور وہی والی بات کہ جس کے ساتھ میں اگر توقع کر لوں گا کہ میں نے اس کے ساتھ اچھا کیا ڈیٹس مین کہ اب اس نے میرے سے اچھا ہی برتاؤ کرنا ہے، اگر میں نے اس کی شادی میں جناب وہ 5,000 روپے دیے ہیں تو میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جب میرے یہاں شادی ہوگی تو اب یہ 5,000
ایک روپیہ دے گا, ایسا نہیں ہوگا کہ یہ 4,999 روپے دے گا. بھی دیتے ہیں لوگ, اسی تے انہیں دے کے آئے سا, ہم نے تو اتنے دیے تھے, آپ اتنے دے کے جا رہے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے وہ بلکہ خاطر رکھے. ٹائم بالکل شارٹ ہے, میسج ایک بڑا اہم ہے, صد و سلام بھی پڑھنے اور 9:50 پہ ہم نے سلسلہ بھی اختتام کی طرف لے کر جانا ہے. پر ایک وہ شرعی مسئلہ نیوتے کا جو ہے وہ پیش نظر رکھنا ہوگا کہ اگر ہم نے کسی کو جو ہے وہ شادی پر 5,000 دیے ہیں تو اب یہ دارالافتاء اہل سنت کے فتوے کے مطابق یہ قرض ہے, تو اس کی ادائیگی کرنا ہوگی. لیکن یہ مثبت سوچ ان کی طرف سے بات تھی کہ ہمیں کم از کم مثبت سوچ تو بنائیں کہ جو ہم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں, اور اگر وہ اس وقت نہیں بھی لوٹاتے تو بعد میں لوٹا دیں گے, ابھی ہم مطالبہ کریں جھگڑا کھڑا کر دیں تو یہ درست نہیں ہے. جی ایک شارٹ سا جواب استاد صاحب, ٹائم بالکل ہمارے پاس جو ہے وہ لاسٹ چل رہا ہے. یہ کہنے کہ اگر گھر والی چھوٹی چھوٹی باتوں میں ٹینشن دیتی ہو تو کیا کریں؟ صبر کریں, مدینہ صبر کریں جی, رویہ پوزیٹو رکھیں, ایٹیٹیوڈ پوزیٹو رکھیں, ساتھ اسلام پڑھتے ہیں, سلسلے کو احترام کی طرف لے کر چلتے ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پوزیٹو رویہ, مثبت ایٹیٹیوڈ عطا فرمائے. امیر سنت کے مدنی مذاکرے دیکھتے رہیں گے, دعوت اسلامی کے مدنی محسوس بستا رہیں گے, تو انشاءاللہ ہمارا بھی مثبت اور پوزیٹو ذہن بنتا رہے گا. آئیے ساتھ اسلام پڑھتے ہیں, صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, یا حبیب سلام علیکا, صلوات اللہ علیکا, یا نبی سلام علیکا, لکھتے رہیے صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سبحان میری رحمتوں سے بھری, میری رحمتوں سے بھری, کھلے